اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مومنین، سادات غیر سادات، جتھ تک تسی میری آواز سماعت فرما رہے ہو اور اس انتظار دے وچوں کہ مجلس پاک شروع ہوئے اور اسی امام زمانہ علیہ السلام سرکار نوں انہاں دی جد دا پرسہ پیش کریے، مجلس پاک دا باقاعدہ آغاز حدیث ایک ساتھ ہو رہا ہے۔ مہربانی کرو جڑے گلیاں دے وچ کھلوتے ہو یا بیٹھکاں چ بیٹھے ہو، اے نہایت تہاڈے گئے ادب دے نال میں گزارش کرنا کہ مجلس پاک والی جگہ تے تشریف لے آو تاکہ اس اصول دی نماز نوں اسی باجماعت ادا کر لیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، اہل بیت دے دشمن تے لعنت۔ اپنی زباناں نوں معطر فرماؤ، ایک دفعہ صلوات پڑھو۔ میرے انتہائی واجب الاحترام پڑھے لکھے جناب موصل سلطان صاحب آف للمسا، او حدیث قصا پڑھنے دا شرف حاصل کرن دے، بسم اللہ اللہ باواز بلان صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمۃ الزہرا علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال سمعت فاطمہ انہا قالت دخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمہ فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ذوفن فقلت له اعوذک باللہ یا بتا من الذوف فقال یا فاطمہ تؤتینی بالکساء الیمانی فغتینی بہ فاتیتہ بالکساء الیمانی فغتیتہ بہ وسرت انظر علیہ واذا وجهه یتلا لوکانہ البدر فی لیلۃ تمامہ و کمالہ فما کانت الا ساعۃ واذا بولد الحسن صلوات۔ قد اقبل وقال السلام علیک یا امہ فقلت وعلیک السلام یا قرۃینی و ثمرۃ فوادی فقال یا امہ انی اشم عندک رائحۃ طیبۃ کانہا رائحۃ جدی رسول اللہ فقلت نعم ان جدک تحت الکساء فاقبل الحسن نحو الکساء فقال السلام علیک یا جدہ یا رسول اللہ اعتاذن لی ان ادخل معک تحت الکساء قال وعلیک السلام یا ولدی و یا صاحب حوزی قد اذنت لک فدخل معه تحت الکساء فما کانت الا ساعۃ واذا بولدی الحسین صلوات۔ قد اقبل وقال السلام علیک یا امہ فقلت علیک السلام یا ولدی و یا قرۃینی و ثمرۃ فوادی فقال لی یا امہ انی اشم عندک رائحۃ طیبۃ کانہا رائحۃ جدی رسول اللہ فقلت نعم ان جدک واہک تحت الکساء فدنا الحسین نحو الکساء فقال السلام علیک یا جدہ السلام علیک یا من اختار اللہ
اتازن لی ان ادخل معکما تحت الکساء فقال وعلیک السلام یا ولدی ویا شافع امتی قد زنت لك فدخل معهما تحت الکساء فاقبل عند ذلك ابو الحسن علی ابن ابی طالب سلوات فقال السلام علیک یا بنت رسول اللہ فقلت علیک السلام یا ابو الحسن ویا امیر المؤمنین فقال یا فاطمہ تو انی اشم عندک رائحة طیبۃ کانہا رائحتہ وابن امی رسول اللہ فقلت نام ہا ہوا ما ولدیک تحت الکساء فاقبل علی نحو الکساء وقال السلام علیک یا رسول اللہ اتازن لی ان اکون معکم تحت الکساء قال له وعلیک السلام یا اخی و یا وسی و خلیفتی و صاحب لوائی قد اذنت لک فدخل علی تحت الکساء ثم اتیت نحو الکساء فقلت السلام علیک یا ابتہ یا رسول اللہ اتازن لی ان اکون معکم تحت الکساء قال وعلیک السلام یا بنتی و یا بازتی قد اذنت لک فدخلت تحت الکساء فلما اکتملنا جمیعا تحت الکساء اخذ بی رسول اللہ بطرفی الکساء ومی بیدہ الیمنا الی السماء فقال اللهم انا هؤلاء اخل بیتی وحاستی وحامتی لمهم لحمی ودمهم دمی یولمنی ما یولمهم ویخزننی ما یخزنهم انا حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن احبهم انہم منی ونا منہم فاجل صلواتکا وبرکاتکا ورحمتکا وغفرانکا ورزوانکا علی وعلیہم وازہب انہم الرجس وطاہرہم تطہیرا فقال اللہ عز وجل یا ملائکاتی و یا سکان سمواتی انی ما خلقت سمان مبنیتن ولا عرضن مدیتن ولا کمرن منیرن ولا شمسن مزیتن ولا فلکن یدور ولا بحرن یجری ولا فلکن یسری الا فی محبتہی ہاؤلائی الہمسات اللہ زین ہم تحت الکساء فقال الامین جبریل یا رب و من تحت الکساء فقال عز و جل ہم اہل بیت النبوہ و ما دین و رسالہ ہم فاطمہ تو و ابوہا و بالوہا و بنوہا فقال جبریل یا رب اتازن لی ان احبت علی الارض لیکون ماہم سادسا فقال اللہ نام قد اذنت لک فحبت الامین و جبریل فقال السلام علیکا یا رسول اللہ العلی العلی یقرؤک السلام و یخصک بالتحیۃ والاکرام و یقول لک و عزتی و جلالی انی ما خلقت سماء مبنیتا ولا ارضا مدیتا ولا قمرا مرینا ولا شمسا مزیتا ولا فلکا یدور ولا بحر یجری ولا فلکا یسری الا لاجلکم و محبتکم وقد اذن لی ان ادخل معکم فالتازن لی یا رسول اللہ فقال رسول اللہ علیک السلام یا امین وحی اللہ انہم نام قد اذنت لک فدخل جبریل معنا تحت الکساء فقال لابی ان اللہ قد اوحى علیکم یقول انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا فقال علی لابی یا رسول اللہ
اخبرني ما لجلوس هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه واله والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر حبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفيه جم من شياتنا ومحبينا الا ونزلت عليهم الرحمه وحفت بهم الملائكه واستفرت لهم الى ان يتفرقوا فقال علي عليه السلام اذن والله فزنا وفاز شياتنا ورب الكعبه فقال ابي رسول الله صلى الله عليه واله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نزيا ما ذكر حبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفيه جم من شياتنا ومحبينا وفيهم محموم الا وفرج الله همه ولا محموم الا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة الا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام اذن والله فزنا وصعدنا وكذلك شيئتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والاخره ورب الكعبه بابا جبلان صلوات پڑھے محمد عالم اپنے اپنے مرحومین کو ذہن میں لائیں بانیان ملس اعضاء کے خاندان کے جتنے مرحومین ہیں شہداء ملت جعفریہ اور جو بھی علی نور اللہ پڑھنے والے حسین حسین کرنے والے اس دنیا سے چلے گئے جن کا پڑھنے والا کوئی نہیں سب کو شامل فرمائے اور ایک دفعہ الحمد تین دفعہ کل شریف پڑھیں ان کی بلندی درجات بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا احد اللهم صل على محمد وعلى محمد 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 یا اللہ انت محمود بحق محمد انت اعلیٰ بحق علی انت فاطر السماوات والارض بحق فاطمۃ الزہرا انت المحسن بحق الحسن انت تقدیم الاحسان بحق حسین علیہ السلام یا رب محمد اہل بیت محمد بحق محمد اہل بیت محمد جو حدیث اقصا کی تلاوت کی گئی ہے سورہ قرآنی کی تلاوت کی گئی ہے اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما تیری جناب سے جو ثواب حاصل ہو چہاردہ معصومین علیہ السلام کی بارگاہ میں بالخصوص سید الانبیاء خاتم النبیین امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جمیع شہداء کی بارگاہ میں شہداء کربلا کی بارگاہ میں تحفہ تن ہدیہ تن پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما ان کی بارگاہ سے جو ثواب حاصل ہو اس گھر کے جو مرحومین ہیں حاضرین کے جو مرحومین ہیں جو ملت جعفریہ کے مرحومین ہیں شہدا ہیں سب کے نامہ اعمال میں اس کا ثواب درج فرما جو مومنین تنگ دست ہیں تنگ دستی دور فرما جو مقروض ہیں قرض ادا کرنے کے سبب اور وسائل عطا فرما جہاں جہاں بھی ذکر حسین کی مجالس ہیں جلوس عزا ہیں عزاداری ہیں ان کی محافظت فرما ان کو دشمنان کے شر سے محفوظ فرما اس گھر میں خیر و برکت نازل فرما ان کے رزق میں است میں بخت میں اضافہ فرما ان کی بچھائی ہوئی یہ صف عزا خرچ اخراجات لنگر نیاز عقیدہ اور نیت اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور انہیں اجر عظیم عطا فرما
میرا مالک تیرے ہاتھ تیری بارگاہ میں جتنے ہاتھ بلند ہیں ان کی جو جو دعائیں ان کے دل میں ہیں جو جو دعائیں ان کے لبوں پہ ہیں حسین بادشاہ کے صدقے صاحب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما، مل کے واجب سمجھ کے آمین کہیں، ہمیں دنیا چھوڑنے سے پہلے قبر حسین کی زیارت نصیب فرما، حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما، ہمارے وارث امام زمانہ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھ، سرکار کے ظہور میں تجلیل فرما۔ تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے مل کے باواز بلند صلوات پڑھیں محمد و عالم۔ التماس دعا برائے حجت خدا، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائہ فی حاضر سات و فی کل سا، ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئینہ، حتی تسکنہ ارزقتن و تمتعو فیہا طویلا۔ رب صلی اللہ محمد و آل محمد وعجل فرجہم یا قائم آل محمد، ادرکنی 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 یا قائم آل محمد، اغسنی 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 بحق سیدہ فاطمۃ الزہرا۔ باواز بلند صلوات پڑھیں محمد وال۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول المسدد المصطفی الامجد المحمود الاحمد حبیب رب العالمین ابی القاسم محمد والہی طیبین الطاہرین المعصومین، ولان اللہ علی اعدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین۔ بے شمار مل کے باواز بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ نعرہ تکبیر، پوری طاقت قوت استعمال کریں، خالق کا نام لیں، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مل کے نعرہ حیدری، حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، قاتلان حسین بلانت، قاتلان حسین بلانت، قاتلان حسین بلانت، مل کے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ ماشاءاللہ سلامت رہے، مناسب سا وقت آپ کی نوکری کر کے میں نے طالب دعا ہونا ہے، پہلا فقرہ آپ کی سماعت کے حوالے کرنے لگا ہوں، امید ہے کہ اگر آپ کے ذہن میں اتر گیا تو ہر دل سے دعا نکلے گی، ہاتھ بلند ہو جائیں گے۔ 71 نے جنگ لڑی، 71 نے جنگ لڑی، اسکر نے مسکرا کے جیت لی۔ سلام ہے جی آپ، سلام ہے جی آپ۔ 71 نے جنگ لڑی، اسکر نے مسکرا کے جیت لی۔ دو مصرے میں پڑھنے لگا ہوں، 900,000 چپ کھڑے ہیں تبسم کے سامنے۔ سلام ہے جی آپ، 900,000 چپ کھڑے ہیں تبسم کے سامنے، اسکر نے جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر۔ سلام ہے جی آپ، اسکر نے جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر۔ ہم نے دیکھی ہی نہیں یہ جرت نایاب کہیں، ہم نے دیکھی ہی نہیں یہ جرت نایاب کہیں، ہم نے دیکھی ہی نہیں یہ جرت نایاب کہیں، جو کون ہے جو سمندر کو کشتی میں بٹھا لیتا ہے۔ ہم نے دیکھی ہی نہیں یہ جرت نایاب کہیں، وہ کون ہے جو سمندر کو کشتی میں بٹھا لیتا ہے، وہ کون ہے جو سمندر کو کشتی میں بٹھا لیتا ہے، وہ کون ہے
جو سمندر کو کشتی میں بٹھا لیتا ہے، وہ کام جو تو نے ایک تبسم سے لیا ہے اصغر، جو کام کن کے تکلف سے ہدا لیتا. سلام ہے جی آپ. وہ کام جو کن کے تکلم سے ہدا لیتا. قبلہ دادا استاد کا فکرہ ہے، مصرع ہے ان کا، ڈیرہ غازی ہاں 10 محرم مرکزی چوک میں انہوں نے فکرہ کہا تھا. انہوں نے کہا اصغر کوئی عیسیٰ تو نہیں گود میں بولے. عیسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں بولے تھے. قبلہ نقوی صاحب نے لکھا اصغر کوئی عیسیٰ تو نہیں گود میں بولے، میدان میں یہ بولے گا آہر یہ علی ہے. سلام ہے جی. میدان میں بولے گا آہر یہ علی ہے. دو تین مسدس میں شہزادے کے پڑھنے لگوں اور اسی پہ نوکری کا اہتمام کروں گا. ایک مل کے صلوات پڑھیں محمد و عالم. جرت کا تصور نہیں تصویر ہے اصغر. جرت کا تصور نہیں تصویر ہے اصغر. ظلمت کے لیے نور کی شمشیر ہے اصغر. سلام ہے جی آپ. جرت کا تصور نہیں تصویر ہے اصغر. ظلمت کے لیے نور کی شمشیر ہے اصغر. معراج عزا نعرہ تکبیر ہے اصغر. اسلام تیرے خواب کی تعبیر ہے اصغر. اسلام تیرے خواب کی تعبیر ہے اصغر. اسلام تیرے خواب کی تعبیر ہے اصغر. اصغر نے تبسم سے عجب حملہ کیا ہے، ہنستے ہوئے دشمن کا گلا گھونٹ دیا. مل کے حیدری. ہنستے ہوئے دشمن کا گلا گھونٹ دیا. شہزادے نے کیا کیا ہے؟ شہزادہ بظاہر 6 ماہ کا ہے. قبلہ کیل بھائی سنیے گا، بظاہر 6 ماہ کا ہے اور سینکڑوں کتابیں لکھی گئی ہیں شہزادے پہ. بظاہر زندگی 6 ماہ اور اتنی اتنی موٹی کتابیں صرف شہزادے پہ لکھی گئی ہیں. کیسا عظیم کردار تھا یہ کربلا کا، تاریخ شجاعت میں ہے انمول یہ کردار. تاریخ شجاعت میں ہے انمول یہ کردار. تاریخ شجاعت میں ہے انمول یہ کردار. 9 لاکھ پہ تبسم کا کیا صرف ایک بار. 9 لاکھ پہ تبسم کا کیا بس ایک بار. یہ سوچ کے حیرت میں ہے خرمل کے طرف دار. اگلا مصرع سننا. یہ سوچ کے حیرت میں ہے خرمل کے طرف دار، جو گہوارے میں پھول تھا میدان میں تلوار. سلام ہے جی آپ. جو گہوارے میں پھول تھا میدان میں تلوار. جو گہوارے میں پھول تھا میدان میں تلوار. جو گہوارے میں پھول تھا میدان میں تلوار. ایک ضرب تبسم پہ حیران رہے گا، اب حشر تک ظلم پریشان رہے گا. اب حشر تک ظلم پریشان رہے گا. باپ کے ہاتھوں پہ آ کے میرے شہزادے نے حملہ کیسے کیا؟ نہ تلوار اٹھا سکتا تھا، نہ تیر اٹھا سکتا تھا، نہ زمین پہ قدم رکھ سکتا تھا. حسین بادشاہ کے ہاتھوں پہ، حجت خدا کے ہاتھوں پہ، حجت خدا کے بیٹے نے کیا حملہ کیا ہے؟ دریا پہ کھڑے لشکر مامور کو توڑا. دریا پہ کھڑے لشکر مامور کو توڑا. اس نور نے یوں ظلمت بے نور کو توڑا. میدان ستمگار کے دستور کو توڑا. حیدر کی طرح قلعہ مغرور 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 کو توڑا. اصغر کا عدو جبر سے اب کام نہ لے گا، مر جائے گا بیعت کا کبھی نام نہ لے. مل کے حیدری. مل جائے گا بیعت کا کبھی نام نہ لے گا. مر جائے گا بیعت کا کبھی نام نہ لے گا. اب شہزادے نے حملہ کیا. منظر کیا بنا؟ ایک ضرب تبسم پہ بکھرنے لگا لشکر. قلعہ بھائی غور کیجیے گا، ایک ضرب تبسم پہ بکھرنے لگا لشکر. لرزا ہوا تاری
تو گرے ہاتھ سے ہنجر، گرے ہاتھ سے ہنجر، محموز ہوئی حیران تو بھالے ہوئے ششدر، محموز ہوئے حیران تو بھالے ہوئے ششدر، چھ ماہ کا معصوم اور عباس سے تیور، چھ ماہ کا معصوم اور عباس سے تیور، ہر بندہ حیران تھا، پریشان تھا، اور ہر کوئی کہہ رہا تھا ہم سے بنا کیا، ہم پہ ہوا کیا، کسی نے پوچھا کیا ہوا، انہوں نے کہا لشکر کو بھی کہنا پڑا یہ اکسے جلی ہے، شبیر کا پالا ہوا بچہ بھی علی، مل کے حیدری، شبیر کا پالا ہوا بچہ بھی علی۔ کائنات میں ذمہ داری سے پڑھ رہا ہوں، یہ واحد شہید ہے۔ حسین بادشاہ نے اکبر کے سینے سے بچی کھینچی، آپ کو یاد نہیں کیا، حسین نے غازی کے بازو چن اٹھائے، آپ کو یاد نہیں کیا، حسین نے قاسم کو چنا، آپ کو یاد نہیں کیا۔ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، یہ واحد شہید ہے جس کی شہادت پہ حسین نے تمہیں یاد کیا ہے۔ رو کے حسین فرماتے ہیں، کاش میرے شیو تم کربلا میں ہوتے، تم دیکھتے، میں چشمہے کے لیے پانی مانگ رہا تھا، فوج مجھ پہ ہنس رہی تھی۔ اور قریب سے ایک فقرہ پڑھتا ہوں، سر سے لے کر پاؤں تک زخمی حسین۔ لامہ لکھتے ہیں، بظاہر حسین تھا لیکن زخموں کی مکمل کتاب تھا۔ تیرا چھٹا امام فرماتا ہے، میرے دادا حسین کے جسم پہ انگوٹھی کے نگینے جتنی بھی جگہ حالی نہیں تھی۔ زخمی حسین، حال میں ناصر یا سننا کی صدا بلند کی، ہیموں میں کہرام بپرا ہوا، جیسے کہرام مچا حسین ہیمے آئے، آواز آئی کیا شور ہے، کیا ہوا؟ کہا مولا آپ خود دیکھیں۔ اب حسین جب بی بی رباب کے ہیمے میں آیا نا، صاحب مقتل لکھتا ہے، مالی سبتین والا لکھتا ہے، عجیب منظر تھا، چھ ماہ کا شہزادہ تھا، اپنے آپ کو جھولے سے گرایا ہوا تھا اور ننے ننے بازوؤں سے میدان کی طرف جا رہا تھا، رو کے کہہ رہا تھا بے زبانی میں، او بابا او قبر کے قاتلوں سے مدد نہ مانگ، ابھی تیرا اصغر زندہ۔ حسین نے کہا اچھا اصغر، تو نے لڑنا ہے۔ حسین بادشاہ نے اٹھایا، بلا تشبیہ میدان میں لائے، رو کے فرماتے ہیں، یا اہل شام او شامیوں او کوفیوں، تمہارا کوئی جرم کیا ہوگا تو میں نے، یہ چھ ماہ کا بچہ ہے، اس کی ماں کا دودھ خشک ہو چکا ہے، بس ایک بوند پانی اسے دے دو، سامنے سے واضح ہی پینا خود کو ہے، بچہ بہانے کا بچے کے بہانے لگا رہا ہے۔ رو کے حسین نے فرمایا، یہ حجت خدا کا بیٹا ہے، اگر خود مانگے تو دو گے۔ حسین بادشاہ نے بلا تشبیہ زمین پہ رکھا، خشک زبان شہزادے نے ہونٹوں پہ پھیری، زبان کا پھیرنا تھا، لشکر نے منہ پھیرا، اونچی آواز میں رونا شروع کیا۔ جب رونا شروع کیا نا، عمر سعد نے دیکھا کہ لشکر میں بغاوت ہو گئی ہے، یہ ہورمل کے پاس آیا، اس نے آگے کہا، اکتا کلام الحسین، حسین کے کلام کو قطع کر، اب میں پڑھنے لگا ہوں، تیرا جگر ہے، جگر سنبھال کے بیٹھنا۔ اور رہنے والوں، عرب کے چھ تیر مشہور تھے، چھ تیر عرب استعمال کرتے تھے، پہلے تیر کا نام تھا نبل، دوسرے کا نام تھا بزل، تیسرے کا نام تھا سہشہم، اس کے تین پھار تھے، چوتھا تیر تھا موجلہ، یہ ہرن کے شکار کے لیے استعمال ہوتا تھا، پانچواں تیر تھا میزاب، یہ پرنالے کی شکر کا تھا، چھٹا تیر تھا شہشوبہ، یہ اتنا وزنی تیر تھا، عرب کے بہادروں نے قسمیں کھائی ہوئی تھیں کسی انسان پہ یہ نہیں چلائیں گے، اس کی مدھانی جیسی شکل تھی، لوہے کی کمان سے چلتا تھا، کوئی بھی بہادر کھڑا ہو کے نہیں چلا سکتا تھا، پہلے زمین پہ گھوٹے لگاتا تھا، پھر یہ تیر چلتا تھا، قسمت رباب کے علی اصغر کی، حرمل نے وہ تیر اٹھایا، اس نے کمان میں رکھا، اس سے پہلے کہ تیر چلانے کا ارادہ کرتا، ماں ہیمے کے در پہ آئی، رو کے کہا اصغر، میں تیر انداز باپ کی بیٹی ہوں اور میں دیکھ رہی ہوں، اس کا نشانہ تو نہیں، اس کا نشانہ تیرا باپ ہے، اصغر اگر حسین کو تیر لگا میں دودھ معاف نہیں کروں گی۔ اس نے تیر چھوڑا، اچھلا شہزادہ، گردن پہ تیر لیا، میرا بارواں امام فرماتا ہے، میرا سلام ہو شہید پہ، جو بہا من الاذن الى الاذن، جو ایک کان سے دوسرے کان تک شہید ہوگی۔ جب تیر لگا شہزادے کو،
एक कान से दूसरे कान तक। लामा नसीम रिजवी लिखते हैं, जब तक हुसैन का बाजू आगे ना होता, जिधर तीर जाता सगीर साथ जाता। ये चार दिन पहले आपने देखा होगा, वसीम बलोच साहब सियालकोट पढ़ रहे थे, यही शहादत पढ़ रहे थे। एक मोमन खड़ा हुआ, एक फिक्रा, उसने कहा मरने के काबिल है, अगर हमारे बस में हम मर जाए। इतना बड़ा फिक्रा उसने कहा। उसने वसीम बलोच के सामने हाथ बांधे, हाथ बांध के कहता जाकिर साहब अजीब किस्मत है बहन भाई की। वसीम ने कहा क्या हुआ? कहता अजीब किस्मत है, बहन के रुसार छोटे थे हाथ बड़ा था, असर का गला छोटा था तीर बड़ा। हुसैन बादशाह ने नादेली पढ़ के तीर खींचा, तफसील नहीं पढ़ता, खींच के असर का नन्ना सा लाशा उठा के, सुबह का अमल है तेरा, हैमे के दर पे आए, सात दफा आगे गए, सात दफा पीछे आए, रजान बेरजा ही व तस्लीम अल्लाम। सात दफा हुसैन ने पढ़ा, मस्तूरात हैमे के दर पे आई, आवाज़ आई हुसैन अंदर क्यों नहीं आता, कहा इसकी माँ कहाँ है, कहा मौला मैं हाजिर हूँ, कहा जो मंजर है तू देख नहीं सकेगी। रो कर बाब ने कहा मौला मुझे ना आजमा, मैं जहरा की बहू में हाजरा नहीं, मुझे दिखा क्या हुआ है। हुसैन बादशाह ने नकाब उल्टा, अब्बा उठाई, माँ की नज़र पड़ी, लटकी हुई गर्दन, रो के हुसैन फरमाते हैं रबाब जी मौला, कहा मदद करेगी? फरमाया मौला क्या? कहा मैं चाहता हूँ मैं असगर को दफन करूँ। हैमो क्या कब में आए? कहा दो काम है। कहा मौला जो मुश्किल है मुझे बताइए, जो आसान है आप कीजिए। रो के हुसैन ने फरमाया दोनों ही मुश्किल हैं, एक बच्चे की लाश उठानी है, एक कब्र बनानी है, तू लाश उठा मैं कब्र बनाता हूँ। जहरा के लाल ने जुल्फकार उठाई, जुल्फकार उठा के कब्र बनाने का इरादा किया। अमाली सुप्तनवा लिखता है जैसे हुसैन ने तलवार उठाई ना, हुसैन के कानों में रोने की आवाज़ आई। हुसैन बादशाह ने दाएं देखा बाएं देखा, जब कोई शख्स नज़र नहीं आया, फिर हुसैन ने तलवार को देखा, रोने की आवाज़ आ रही थी, रो के कह रही थी मौला और मैं तेरे बाप के लिए आई थी, मैं तौहीद के दुश्मन मटाने आई थी, तेरे बच्चों की कब्रें बनाने नहीं। रो के हुसैन ने कहा जुल्फकार तू फिक्र ना कर, जिम्मेदारी से फिक्र पड़ूँ, का फिक्र ना कर, तेरी प्यास बुझेगी, मेरा बारवा लाल आने दे, वो आके हमारे कत्ल के बदले लेगा, हमारा कायम आएगा, तू कब्र बना। रोने वाला कब्र बन गई, अब आहरी फिक्रा में पड़ने लगा, कब्र बन गई ना। बीबी रबाब ने कहा मौला अगर तू इजाज़त दे एक आहरी काम कर लूँ। कहा रबाब कर, बच्चे का जहम लगे ना, माँ को नहीं दिखाया जाता, पट्टी करा के, अल्लाह ना करे एक्सीडेंट हो जाए, पट्टी करा के जहम साफ करके ले आया जाता है। अब बीबी ने कहा मौला एक आहरी काम कर लूँ। कर बाप कर ले, ये फिक्रे किताब के ना हो मैं जिम्मेदार हूँ। रो के हुसैन की जोजा ने, बतूल की बहू ने झुक के आहरी दफ़ा कटी हुई गर्दन पे मुंह रखा, मुंह रख के जब रुबाब ने उठाया, अल्लामा लिखते हैं जब रुबाब ने सर उठाया सारे बाल सफेद हो चुके थे, आवाज आई हो मेरा असगर और तू बोली नहीं बोल सकता, तू माँ को माँ नहीं कह सकता और तेरे कातिल की औलाद नहीं। अला लानतुल्लाह अलल कौम। तौहीद भी हैरान है इस नुसरत दीन पर, तौहीद भी हैरान है इस नुसरत दीन पर, ये छोटा अली दश्त में क्या करने चला है। पाँव पे खड़ा हो नहीं सकता मगर असगर इस्लाम को पाँव पे खड़ा करने चला है। एक मिल के दुरूद पढ़ लो। मैं गुजारिश करांगा, माशाल्लाह काफ़ी मोमन तशरीफ फरमाओ, सलवात की आवाज़ बहुत घट, एक उची वाच बाज मा सलवात पढ़ लो। एक मजलिस आज़ाद ऐलान समात फरमा लो। 21 मुहर्रम बागे शहीदां मजलिस इंशाल्लाह ठीक 9 बजे शुरू होगी, जिद पढ़ने वाले ने जनाब जाकर हबीब रजा हैदरी साहब, जाकर वसीम सफदर साहब अफगानेवाल, जाकर अहले बैत जनाब जाफर तैयार साहब,
علامہ یاسین قادری صاحب، ذاکر علی بیت جناب اظہر صاحب افسر گودہ، اور ان تو علاوہ بھی ملک دے بہترین ذاکر جڑے نے علماء خطا فرمان دے 21 محرم باغ سجداں۔ اج دی مجلس دے وچ جڑے حضرات پڑھن والے نے جناب محسن سلطان صاحب پڑھ گئے نے، اور انہاں تو بعد جناب مولانا علامہ زمان حسینی آف دلہ والا، مولانا علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب آف قرآن، ذاکر علی بیت جناب سید بدر عباس آف قاضیاں، علامہ نگاہ حسین ناصر صاحب آف چکوڑی شیر غازی، اور آخر تے زیارت اور دعا جڑی ہے وہ سید مظفر شاہ صاحب نقوی آپ چکر ملا، وہ دعا فرمان دے۔ ایک مل کے سلوات پڑھو۔ علامہ صاحب دے آمن تک ایک چھوٹا بچہ ہے، دعا کرنی ہے کہ مولا انو اس ذکر دے وچ برکت آ فرمان اور انو کامیاب کرنا۔ آؤ جی، صرف ان ایک سیدھا پڑھنا ہے، جوں ہی وہ آ جان دے چھڑ دیں گے۔ ایک مل کے سلوات پڑھو۔ بابا دیو لانتار سلوات، نعرہ حیدر دا، فاتح بردا، نعرہ حیدر دا، فاتح بردا، تو سنا نعرہ حیدر دا، فاتح بردا، نعرہ حیدر دا، تلوار علی دی عرش توں آئی، رب نے علی دی شان ودائی، پل سارا اعلان کیتا علی ہے مولا، اعلان کیتا علی ہے مولا، نبی ہمچ صاحب بن کے آ، تو سنا نعرہ حیدر دا، فاتح بردا، نعرہ حیدر دا، مشکل وچ بیڑا نوح دا آیا، رب نے بچا لے نوور مال، سب تو انوکھی علی دی ذات، صدقے علی دے ہون نہ جاتے، پل سرا تم ان لنگنا ہے، پل سرا تم ان لنگنا ہے، جبریل نے جسن کیا، تو سنا نعرہ حیدر دا۔ ایک سلوات پڑھ لو۔ جڑے بیٹھے ہو ایک دفعہ مل کے سلوات پڑھ لو۔ میں گزارش کراں گا میرے واجب الاحترام علامہ عقیل عمران صاحب کو ممبر تے تشریف لیاون، اور ذکر محمد والے محمد فضائل و مصائب دے نال ساڈے دلاں نوں منور فرمان۔ ایک اونچی آواز مل کے نعرہ حیدری، بابا جی بلند صلوات۔ کائنات میں
کوئی ایسا خاندان نہیں گزرا سوائے محمد و اہل بیت محمد علیہ الصلاۃ والسلام کے، کہ جس پر درود بھیجنا اس ذات واجب نے اپنی مخلوقات پہ واجب قرار دیا۔ اسی خاندان کے تذکرے کا آغاز ہے، تو جو اپنی آوازیں رکھتے ہیں انہیں صرف کر کے اپنے بارہویں آقا کی صدارت میں، جو ہیبت کی مسند پہ غیبت کا نقاب اوڑھ کے ہم سب کی آوازیں فرش سے عرش تک پہنچانے کا ذمہ دار ہے، ان کو سنانے کے لیے باواز بلند صلاوات۔ نعرہ تکبیر، جس طرح نہیں، حالانکہ اکبر کا نام بہت بلند ہے، وہ محمد و آل محمد کا خالق ہے، وہ اللہ ایسی ہستی کا نام ہے کہ جس نے آل محمد جیسی عظیم ہستیوں کو خلق کیا۔ جو آل محمد کا خالق ہو، جب اس کا نام نامی اسم گرامی آئے تو پھر آرام سے نہیں، باواز بلند جواب دینا چاہیے تاکہ پتہ چلے موخذ لوگ تشریف فرما ہیں۔ مل کے باواز بلند نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، یکجبہ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، باواز بلند صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، یا زیغم المحمن، یا ناصر النبی، یا دافع النوائب، یا قوت القوی، یا قاہر العدو، یا والی الولی، یا مظہر العجائب، یا مرتضی علی، بے علیجن، بے علیجن، بے علیجن، بے علی، بے حق، انا آتینا کل کوثر، فصلی لرب کونہر، انا شان ہے کہ لبتر۔ صلوات اتنی باواز بلند پڑھیں جتنے آل محمد لائق صلوات ہیں۔ اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و خطاب الحمید و هو اصدق الصادقین و قوله الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الدین عند اللہ الاسلام، باواز بلند صلوات۔ دعا ہے آل محمد کی عزت کا صدقہ، بانیان نے مجالس کی یہ صف ماتم بچھائی، میرا مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ جتنے حاضرین مجلس ہیں، میرا مالک آل محمد کی عزت کا صدقہ، ہم سب کی یہاں حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور بہترین اجر عظیم عطا فرمائے۔ میرا مالک میرے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ مل کے محبت سے باواز بلند صلوات۔ اجازت ہے جی دو چار منٹ گفتگو؟ انتہائی شکریہ۔ کائنات کا خالق اپنی پاک کلام میں ارشاد فرما رہا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک جو سب سے پسندیدہ دین ہے وہ دین اسلام ہے۔ کیونکہ یہ چھت ہے جہاں پہ مجلس اعضا ہے، تمام اہلیان محلہ ہماری آواز سن رہا ہے کہ یہاں ذکر حسین ہو رہا ہے۔ آپ کا بولنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ تاکہ دنیا والوں کو پتہ چلے کہ یہاں حسین والے بیٹھے ہیں۔ کوشش کیجئے گا، کیونکہ میں نے 5-10 منٹ پڑھنا ہے، کوشش کیجئے گا کہ اپنی زبانیں آل محمد کے ذکر میں بولتی رہیں۔ یقین کریں اللہ رب العزت نے یہ زبان
صرف اور صرف آل محمد کے ذکر میں بولنے کے لیے عطا کی ہے. کیونکہ ہم یہ جو بازاروں میں، چوکوں میں، اپنے گھر میں بہن بھائیوں سے، اپنے دوست احباب سے یہ جو باتیں کرتے ہیں، یہ سب کے سب فضول ہیں، کیونکہ ان کا نہ کوئی اجر ہے نہ ثواب ہے. ایک واحد ذکر حسین ہے کہ جس میں ہماری زبان جب بولتی ہے تو میرا کائنات کا خالق ارشاد فرماتا ہے، اے بندہ مومن، جب تو آل محمد کے ذکر میں بولتا ہے، یہ تیرا ذکر میں رائے گاہ جانے نہیں دوں گا بلکہ اس کو عبادت میں شمار کر دوں گا. تھوڑا تھوڑا بولیے گا، میں خشک مضمون نہیں شروع کروں گا انشاءاللہ. اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ دین ہے دین اسلام. دین اسلام بہت سارے ادیان ہیں، لیکن اللہ کے قریب جو دین ہے وہ دین اسلام ہے. اور اللہ رب العزت نے دین اسلام ہم تک پہنچانے کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول کیا. سب سے آخر میں خاتم النبی جین، سید الانبیاء، امام الانبیاء، وجہ تحلیک کائنات، سرکار فخر موجودات، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نزول فرمایا. کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ساری زندگی دین اسلام ہم تک پہنچایا. جو اللہ کا دین ہے وہ ہم تک پہنچایا. مثلا لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا کرتے تھے، کائنات کے خالق نے ارشاد، کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بیٹی کا مقام بتایا. لوگ بہنوں کی عزت نہیں کرتے تھے، کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بہنوں کی عزت سکھائی کہ اسلام میں بہن کا مقام کیا ہے. لوگ اپنی ماؤں کا احترام نہیں کرتے تھے، کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں کا احترام بتایا کہ ماں کی عزت کیا ہے، ماں کی شان کیا ہے، ماں کی توقیر کیا ہے. اور اس کے بعد سب سے بڑی بات کہ لوگ بتوں کو پوجا کرتے تھے، کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اخلاق سے، اپنی محبت سے دنیا والوں کو بتایا کہ نانا یہ بت کچھ بھی نہیں ہے، جو ہے وہ وحدہ لا شریک ہے. بولیے گا تھوڑا سا، جو کچھ ہے وہ وحدہ لا شریک ہے. کہ جس نے پوری کائنات کو خلق کیا ہے وہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کلمہ پڑھو کامیاب ہو جاؤ گے. کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی توحید بتائی، اپنی رسالت بتائی. تمام احسن عمل کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دین میں ہے، سب سے بڑا مسئلہ توحید اور سب سے چھوٹا مسئلہ دانتوں میں حلال کرنا، وہ میرے رسول نے بتایا ہے. کہ یاد رکھو، سب سے بڑا مسئلہ ہے توحید. توحید کے بغیر کسی کا گزارا ہے ہی نہیں. تھوڑا تھوڑا بولو، اللہ دے بندے اللہ نے بھی سنیا کرو. یقین کرو اللہ وحدہ لا شریک ہے. آل محمد کے خالق کو اللہ کہتے ہیں، آل محمد کے خالق کو اللہ کہتے ہیں. کہ جس کو محمد مصطفیٰ جیسا اور علی المرتضیٰ جیسا بندہ سجدہ کرتا ہے، اس کو اللہ کہتے ہیں. کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ یا علی، آپ عبادت کا کیا آپ کا پیمانہ ہے؟ تو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں اس کی عبادت نہ جنت کے لالچ میں کرتا ہوں، نہ جہنم کے خوف سے کرتا ہوں. نہ جنت کے لالچ میں کرتا ہوں، نہ جہنم کے خوف سے کرتا ہوں، صرف اس لیے اس کو سجدہ کرتا ہوں کہ وہ واقعہ ہی لائق سجدہ ہے.
وہ واقعی لائق عبادت ہے. تو جس کی عبادت کائنات کا رسول اور علی المرتضیٰ جیسا بندہ کرے وہ کتنی بڑی ہستی ہوگی. اور دیکھے تو صحیح, جس نے توحید پہ نہیں بولنا, توقیر شاہ جی, جس نے توحید پہ نہیں بولنا اس نے کائنات کے رسول کی عزت پہ کیا بولنا ہے؟ اس نے مولا علی علیہ السلام کی ولایت پہ کیا بولنا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ ہے توحید کا کہ جو میرے رسول نے بتایا کہ وہ وحدہ لا شریک ہے, پھر اس نے میرے رسول کو عزت عطا فرمائی. میرے رسول کے لیے اللہ ارشاد فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک, میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا, میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا. کبھی ارشاد فرماتا ہے میرے رسول کے لیے کبھی یاسین کہتا ہے, کبھی تاہا کہتا ہے. دیکھیں ہمارے گھروں میں اپنے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیں. ہر ممبر سے میں یہ میسیج دے رہا ہوں, کم از کم یہ بہت سخت دور ہے, مجلس چھوٹی ہو یا بڑی ہو پیغام دینا ضروری ہے. اپنے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیں. ہم بہت دور ہوتے جا رہے ہیں, ہم انٹرنیٹ استعمال کر سکتے ہیں, گیمیں ہمارے بچے کھیلتے ہیں, سکولوں بڑے بڑے میں پڑھتے ہیں, مگر یقین کریں ممبر رسول با وضو کھڑا ہوں, یہ فقدان ہے کہ ہم قرآن پاک کی تعلیم سے دور ہوتے جا رہے ہیں. کوشش کریں اپنے بچوں کو قرآن پاک کے قریب کریں کہ قرآن لاریب کتاب ہے, قرآن بے عیب کتاب ہے, قرآن مقدس کتاب ہے, قرآن عزت والی کتاب ہے, قرآن وہ کتاب ہے کہ جو اللہ نے جناب جبریل کے ذریعے میرے رسول پہ بھیجی اور میرے رسول نے بتایا ہے کہ جیسا قرآن طاہر ہے ویسا میں محمد طاہر ہوں. قرآن طاہر بھی ہے, قرآن مطہر بھی ہے, قرآن پاک بھی ہے اور پاک کرتا بھی ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا میرے رسول کے لیے تعارف کروا رہا ہے. کبھی بھی ایک دفعہ صرف میرے رسول کو کہا ہے کہ رسول, کبھی طٰہٰ کہتا ہے, کبھی یاسین کہتا ہے, کبھی المزمل کہتا ہے, کبھی میرے رسول کے بولنے کی قسمیں اٹھاتا ہے, کبھی چلنے کی قسمیں اٹھاتا ہے, کبھی آنکھوں کی قسمیں اٹھاتا ہے, کبھی زلفوں کی قسمیں اٹھاتا ہے. کون؟ میرا اللہ. پھر میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک, اے میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا, میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا. میں نے التجا کی میرے پالنے والے ذرا مجھے بتا تو صحیح, کہ تو خود ہی ارشاد فرماتا ہے کہ لو لاک علما حلق الافلاق, کہ اے میرا رسول اگر میں تجھے خلق نہ کرتا کائنات کی قبلہ کی آمد پہ باواز بلند سال آباد. پھر بھی باواز بلند سلوات پڑھ ایک لمحے کے لیے بس, ایک نہیں میں فضائل پہ چھوڑ دوں گا. جناب علی کیوں لائے اجازت ہے جی؟ میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کیا, ورفعنا لک ذکرک, اے میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کیا. میں نے التجا کی میرے پالنے والے, دیکھ تو صحیح, آپ خود ہی ارشاد فرماتے کہ ورفعنا لو لاک علما حلق الافلاق, اے میرا رسول اگر میں تجھے خلق نہ کرتا کائنات کی کسی چیز کو خلق ہی نہ کرتا, یہ زمین و آسمان, یہ سورج و ستارگان, یہ انبیاء و ملائکہ, جو کچھ میں نے بنایا ہے میرا رسول میں نے تیری ذات کے لیے بنایا ہے. تو جب تو یہ کہہ رہا ہے تو پھر یہ کہنے کی کیا ضرورت کہ ورفعنا لک ذکرک, میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کیا ہے, میں میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کیا, اے میرا رسول میں نے تیرے ذکر کو بلند کیا ہے. آواز قدرت ہی کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو بیٹھتے بھی میرے رسول کے پاس ہیں اور پھر میرے رسول میں ایسے ایسے نقش تلاش کرتے ہیں جو میرے رسول میں ہیں ہی نہیں, جو میرے رسول میں ہے ہی نہیں. تو اے میرے پالنے والے, تو تو نے اپنے رسول کے ذکر کو کتنا بلند کیا ہے؟ آواز قدرت ہے سن, جنت میں میرا ذکر ہے, جنت میں میرے رسول کا ذکر ہے, عرش پہ میرا ذکر ہے,
عرش پہ میرے رسول کا ذکر ہے، لوح پہ میرا ذکر ہے، لوح پہ میرے رسول کا ذکر ہے، کرسی پہ میرا ذکر ہے، کرسی پہ میرے رسول کا ذکر ہے، ہواؤں میں میرا ذکر ہے، ہواؤں میں میرے رسول کا ذکر ہے، ہلاؤں میں میرا ذکر ہے، ہلاؤں میں میرے رسول کا ذکر ہے، ملائکہ میں میرا ذکر ہے، ملائکہ میں میرے رسول کا ذکر ہے، پانیوں میں میرا ذکر ہے، پانیوں میں میرے رسول کا ذکر ہے، زمینوں میں میرا ذکر ہے، زمینوں میں میرے رسول کا ذکر ہے، انسانوں میں میرا ذکر ہے، انسانوں میں میرے رسول کا ذکر ہے، جنات حیوانات میں میرا ذکر ہے، جنات میں میرے رسول کا ذکر ہے، میرے مشرقین میں میرا ذکر ہے، مشرقین میں میرے رسول کا ذکر ہے، میں نے التجا کی میرے پالنے والے، بس آواز قدرت سنو، جہاں جہاں تک میری خدائی ہے وہاں وہاں تک محمد مصطفیٰ کی مصطفائی ہے۔ وہاں وہاں تک انتہائی شکریہ، وہاں وہاں تک میرے پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مصطفائی۔ اس وحی کے بغیر نہ بولنے والے رسول نے ارشاد فرمایا، من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، یاد رکھو جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا۔ کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 18 ذی الحج کو کائنات کے رسول کو کہنا پڑا اللہ کو، یا ایہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین۔ اے میرے رسول، اگر تو نے علی کی ولایت کا اعلان نہ کیا تو تو نے رسالت کا کوئی کام نہیں۔ اللہ کا رسول اپنی وحی کے بغیر بولتا نہیں، اللہ کا رسول اپنی وحی کے بغیر بولتا ہی نہیں، اور اللہ نے حکم دیا ہے کہ وہ چیز پہنچا دے کہ جو تیری طرف نازل کی گئی ہے۔ اب کائنات کے رسول نے علی کا بازو پکڑ کے علی کی ولایت کا بلند اعلان کیا صحابہ اکرام کے مجمع میں کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے۔ جب مولا کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی بادشاہ کی ولایت کا اعلان کیا ہے نا، تب کائنات کے خالق نے ارشاد فرمایا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ نے آج میرا رسول تیرے دین کو مکمل کر دیا۔ علامہ عقیل عمران صاحب بہت سونے انداز دے وچ ذکر محمد والے محمد بیان فرما رہے سن، فضائل عمر صاحب بیان فرمان دے، ایک مل کے صلوات پڑھ لو، اللہم صلی علی محمد والے محمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری حیدری۔ پیچھے کرو وزن اس کا بھی ہو جائے، فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الرحمن الرحیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم،
الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يوصي نعمه الدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يتركه بود الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي دل على وجوب وجوده افتكار الممكنات وعلى قدرته وعلمه احكام المصنوعات المتعالى المشابهه للجسمانيات المنزه بجلال قدسه عن مناسبه الناقصات نحمده حمدا يملا به الارض والسماوات ونشكره على نعمه المتظاهرات المتواترات ونستعينه على دفع البأساء والضراء في جميع الحالات والصلاة والسلام على نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم صاحب الآيات والبينات المكمل بطريقته وشريعته سائر الكمالات وعلى آله الهادين الذين ذهب الله عنهم رجسا وطهرهم عن الضلالات أما بعد قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلوات ایک مرتبہ پھر بابا دے بلند سلام پکھان کر لیا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بابا دے بلند صلوات دعا ہے خالق کائنات کی پاک بارگاہ میں اللہ رب العزت بانی مجلس کی صف ماتم والا اپنی بارگاہ میں منظور القبول فرمائے عزاداران سید الشہداء ماتمداران مظلوم کربلا علماء کرام ذاکرین اعظام جہاں کہیں بھی اپنی اپنی عبادت میں عزاداری میں مصروف ہیں مولا سب کی عبادت و عزاداری اپنی بارگاہ میں منظور قبول فرمائے ہم سب کو مقصد شہادت مظلوم کربلا مقصد عزاداری سید الشہداء سمجھنے کی لوگوں کو سمجھانے کی اپنی زندگی کو کردار کو اس مقصد کے مطابق ڈھالنے کے مولا توفیق عطا فرمائے عزاداری سید الشہداء کو مولا دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے ہم سب کو عزاداری سید الشہداء کا صحیح اصلی پاک اور پاکیزہ فیض حاصل کرنے کی مولا توفیق عطا فرمائے قرآن مجید کی مشہور سورہ سورہ الحمد کی آخری آیات تلاوت کی ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم وللضالین اللہ ہمیں ہدایت عطا فرما صراط مستقیم پر باقی رہیں ان لوگوں کی صراط جن لوگوں پہ تیرا انعام ہے ان لوگوں کی راہ نہیں چاہیے جن پہ تیرا غضب ہے اور جو گمراہ لوگ ہیں اہدنا الصراط المستقیم میں پہلا جملہ جو ہے نا وہ دعائیہ جملہ ہے اور اس میں ہدایت مانگی جا رہی ہے جبکہ ہدایت اتنی دیر تک حاصل نہیں ہوتی جتنی دیر تک ہادی نہ ملے اس لیے آگے اللہ نے ارشاد فرمایا صراط الذین انعمت علیہم
وصلات الذین انعمت علیہم میں اللہ نے ہادیوں کا ذکر کیا ہے. ہدایت لینی ہے تو ہادیوں سے لو, اور ہادی کون ہیں؟ جن پہ اللہ کی نعمتیں ہیں. اللہ کی نعمتیں ہیں کن پہ ہیں, یہ میں گزارش کر چکا ہوں. کافی سارے مومنین ابھی تھوڑی دیر پہلے والے خطاب میں موجود تھے, تو تفصیلاً گفتگو ہوئی, گفتگو اس سے تھوڑی آگے لے چلتے ہیں. ہادی کے بغیر ہدایت نہیں ہے, اور قرآن کا فیصلہ یہ ہے کہ ہدایت کی دعا نماز میں مانگی جائے. ہادی کا معیار کیا ہے, ہادی کیسا ہونا چاہیے, اللہ نے کس کو ہادی بنا کر بھیجا ہے؟ جس کو اللہ نے ہادی بنا کر بھیجا ہے اسی سے ہدایت لیں گے, وہی رہنمائی فرمائے گا. اس کے علاوہ کہیں سے بھی اگر ہدایت لی تو وہ ہدایت نہیں ہے, گمراہی کی طرف انسان چلا جائے گا. دو آیتیں میں آپ کے سامنے تلاوت کروں گا, جن دو آیتوں میں ہادی کا معیار خالق نے بیان فرمایا ہے, ہادی کیسا ہونا چاہیے, ہادی کی صفات کیسی ہونی چاہیے, ہادی کی اوصاف, اس کے فضائل, اس کی عظمت کیا ہے, ایک معیار اللہ نے بیان فرمایا دو آیتوں میں اپنے دو ہادیوں کا, جن دو ہادیوں کو خود اللہ نے ہی بنایا ہے, ان دو ہادیوں کے متعلق اس طرح پکی بات ہے کہ کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ میں نے بنایا ہے. یعنی یہ اللہ نے ہی دو ہادی بنائے ہیں, اللہ کے علاوہ نہیں کسی نے بنایا. وہ دو ہادی ان کو اللہ نے معین کیا ہے, اللہ نے کہا ہے کہ یہ ہادی ہیں, ہم نے نہیں کیا, بندے نے نہیں کیا. اللہ دون دو ہادیوں کا معیار کیا تھا, ان کی عظمت اور فضیلت کیا تھی, وہ کون سا معیار ہے جس معیار پہ یہ ہادی پورے اترے, ہم ہادی اس کو ہی ہادی مانیں گے جو اس معیار پہ پورا اترے گا. پہلا ہادی, انا اول بیت وضع للناس للذی بے بکتا مبارکم و ہدل للعالمین. یہ میرا گھر ہے بیت اللہ, یہ پہلا گھر ہے میں اس دنیا میں رکھ رہا ہوں, یہ پہلا گھر ہے, اس سے پہلے کوئی گھر نہیں تھا, یہ پہلا گھر ہے, اور اس کو ہدل للعالمین, میں عالمین کی ہدایت کا باعث بناؤں گا, یہ عالمین کی ہدایت کا کام کرے گا, اس سے لوگوں کو چاہیے کہ ہدایت. مبارکم و ہدل للعالمین, اس کا معیار کیا ہے؟ اللہ کا گھر پہلا ہادی ہے, اس پہلے ہادی کی خصوصیات کیا ہیں؟ نمبر ایک, اللہ نے اس گھر کو جب بنانے کا حکم دیا, بنوایا, تو ایک خصوصی طور پر اللہ نے اہتمام کیا, وہ یہ تھا کہ معصوم بنائیں, میرے حکم پہ معصوم بنائیں, تاکہ بنانے والے کسی کی, بنانے والوں میں سے کسی غلطی سے یہ میرا گھر جو ہے اس میں کوئی عیب یا نقص پیدا نہ ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اس کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام, دونوں اللہ کے نبی, دونوں معصوم. ایک دوسرا, اللہ نے حکم دیا کوئی پتھر اس کی تعمیر میں میری مرضی کے بغیر استعمال نہیں ہوگا, اور اللہ کے گھر میں جو پتھر استعمال ہوگا اللہ کی مرضی کے مطابق وہ بھی پاک ہوگا. اللہ نے ارشاد فرمایا اس گھر میں جو مٹی استعمال ہوگی وہ بھی میرے حکم کے مطابق استعمال ہوگی, آپ کی مرضی نہیں چلے گی کہ آپ جہاں سے بھی مٹی اٹھا لیں, نہیں, جہاں جس جگہ سے میں کہوں گا کہ وہاں سے مٹی اٹھا کے لاؤ, جس جگہ سے میں کہوں گا وہاں سے پتھر اٹھا کے لاؤ, پتھر کی نشاندہی کروں گا وہی پتھر اٹھا کے لانا,
مٹی کی نشاندہی کروں گا، وہیں سے مٹی اٹھا کر لانگنا، اس مٹی سے جب گارا بنے گا تو اس گارے میں پانی استعمال ہوگا، یہ پانی بھی جس جگہ کا جون سا پانی میں کہوں گا وہی استعمال۔ بنانے والے جب دو معصوم ہوں گے غلطی نہیں کرتے، بننے میں جو مٹیریل استعمال ہوگا وہ اللہ کی مرضی کا ہے، غلط نہیں ہے، نجس نہیں ہے، گھر پاک رہے گا۔ ایک تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ بندے دو میرے نبی بنا رہے ہیں، اے میرے نبیوں اس بات کا دھیان رکھنا، جب میں کہوں گا بناؤ اس وقت میں بنانا، جب میں کہوں گا کہ اب آرام کرو اس وقت کام روک دینا۔ نی وقت من الاوقات، وقت بھی جو اس گھر کی تعمیر میں استعمال ہوا وہ بھی اللہ کی مرضی سے استعمال ہوا۔ یعنی گھر کیا ہے؟ یہ ہدل للعالمین، اور اللہ اس کا اہتمام کتنا کر رہا ہے کہ کوئی چیز میری مرضی کے خلاف نہ ہو۔ اگر میری مرضی کے خلاف نہیں ہے، میری مرضی کے مطابق ہے، تو اس میں کوئی عیب نہیں ہوگا، اس میں کوئی نقص نہیں ہوگا، اس میں نجاست نہیں ہوگی، اس میں پلیدگی نہیں۔ اچھا، یہ جو میں نے آپ کے سامنے چیزیں گنوائی ہیں، ان چیزوں کے ذریعے سے گھر بنتا رہا بنتا رہا بنتا رہا بنتا رہا بن گئے۔ اب کہیں سے نجاست کا، کہیں سے عیب اور نقص کا شائبہ تک بھی نہیں ہے۔ بننے کے بعد پھر احتمال تھا کہ اس کی حفاظت کی جائے۔ میرا گھر ہے، میں اس کو ہادی بنا کر بھیج رہا ہوں، وہ بھی ایک دو چار بندوں کے لیے نہیں، عالمین کے لیے ہادی بنا کر بھیج رہا ہوں، اس کی طہارت کا مجھے دھیان رکھنا ہے۔ دونوں نبیوں سے کہا آپ نے گھر بنا لیا، چلو آپ کی مہربانی، اب اس سے مشکل کام جو ہے وہ تمہارے سر پہ ڈالتا ہوں، اور وہ یہ ہے انتہرا بیت یا للطائفین والعاکفین والرکع السجود، رکوع سجود طواف کرنے والوں اعتکاف کرنے والوں کے لیے میرے اس گھر کو پاک رکھنا، اس میرے گھر کو کبھی نجس نہیں ہونے دینا، اس گھر کو پاک رکھنا۔ اب سوال میرا ہے آپ کے سامنے، آپ کے ذہن میں بھی، جب میں سوال آپ کو سناؤں گا آپ کے ذہن میں بھی یہ سوال پیدا ہو جائے گا، یا اللہ اپنے گھر کا اور اس کی پاکیزگی کا اتنا خیال کیوں کر رہا ہے کہ نبیوں کے علاوہ بنا کو نہیں سکتا؟ میری مرضی سے، کوئی مرضی کے بغیر کوئی چیز استعمال نہیں ہو سکتی، مکمل ہو جائے تو دو نبیوں کی ذمہ داری لگا دی گئی ہے کہ یہ اس کو پاک رکھیں، اس کو نجس نہ ہونے دے۔ یا اللہ اتنا اہتمام کیوں ہے؟ تیرے گھر کا پاک ہونا اتنا کیوں ضروری ہے؟ آواز خالق کائنات آئے گی، میں اپنا گھر کو پاک اس لیے رکھنا چاہتا ہوں کہ میں عالمین کی ہدایت کا اس سے کام لینا چاہتا ہوں، جس کو میں عالمین کے لیے ہادی بنا کر بھیجوں، اس کی زندگی میں، اس کے وجود میں تھوڑی سی بھی نجاست آ جائے تو پھر وہ ہدایت کا کام مکمل نہیں کر سکتا۔ وہ حدی، وہ جو ہم بنا لیتے ہیں اس کی اللہ ضمانت نہیں دیتا، وہ حدی جس کو اللہ بناتا ہے اس کی ضمانت دے رہا ہے کہ اس کو پاک رہنا چاہیے، یہ پاک رہے گا تو عالمین کی ہدایت کرے گا۔ اگر اس میں نجاست آ گئی، جوں ہی نجاست آ گئی، اگرچہ ایک لمحے کے لیے بھی آ گئی، تو اس کی جو صلاحیتیں ہیں طہارت کے عنوان سے، اس کی صلاحیتیں ختم ہو جائیں گی، اس کی صلاحیتیں ڈیمیج ہو جائیں گی، پھر وہ اس طریقے سے ہدایت نہیں کر سکے گا جو طریقہ ہدایت کرنے کا ہے۔ ایک دوسرا، اپنے ہادی کے متعلق اللہ نے جو اصول طے کیا، ایک تو طہارت کا، اچھا طہارت بھی یہ نہیں کہ پاک کر لیا، یہ میرا ایسا ہے نجس تھا میں نے پاک کر لیا، ایسا نہیں ہے۔ یہ جب سے بننا شروع ہوا اس وقت سے طہارت کا خیال ہے کہ کوئی چیز نجس استعمال نہ ہو۔
जितनी देर तक बनता रहा उतनी देर तक तहारत का ख्याल है कि दौरान तामीर कहीं किसी जगह पे कोई गलत चीज इस्तेमाल हो जाए, नजस हो जाए, मुकम्मल हो गया तौर भी इसकी तहारत का ख्याल है अल्लाह को। कोई तीन मरले जब वो बन रहा था तो इब्तदा की तो तहारत का ख्याल है, बन रहा था तो तहारत का ख्याल है, मुकम्मल हो गया तो तहारत का ख्याल। एक दूसरा मैं मौलवी हूं आपके सामने तकरीर कर रहा हूं, वाज़ो नसीहत की बातें करूंगा, कोई चीजें वो बयान करने की कोशिश करूंगा जो आपको शायद पहले मालूम ना हो, तो ये क्यों कर लूंगा कि मेरा पीछे कोई उस्ताद है, उसने मुझे पढ़ाया है, पढ़ाने के बाद तरबियत की है, तरबियत करने के बाद समझाया भी है कि इस तरह इस तरह, हिदायत करने के गुर ये हैं, हिदायत करने के रमूज असरार ये हैं, हिदायत करने का तरीका ये। तो आपको मालूम है अगर मैं आपको बताऊं कि मैं फलां स्कूल में पढ़ता रहा, फिर जामतुल मुंतजर लाहौर में दाखिल हुआ, लाहौर से फिर मैं कुम में चला गया, कुम में पढ़कर फिर वापस आया, तो इतने उस्ताद मेरे काफ़ी सारे हैं जिन्होंने मैं इस दुनिया में मुझे पढ़ाया, तो मैं एक हद तक वाज़ो नसीहत और आपके सामने खिताब करने के काबिल। अल्लाह का घर हिदायत के लिए अल्लाह बना रहा है। कभी आपने सुना, कभी आपने कोई हदीस सुनी, कोई वाकया सुना, कोई किसी से गुफ्तगू सुनी कि अल्लाह का घर जब मुकम्मल हो गया तो उसने इन्हीं दो नबियों से कहा हो कि मैं हिदायत के लिए आया हूं? ये तो बताओ हिदायत की किस तरह जाती है, इस हिदायत का तरीका क्या है, इसका कुलिया क्या है, मुझे समझाओ। मुझे कुछ पता होगा तो मैं हिदायत करूंगा, मुझे कोई पता नहीं होगा तो मैं हिदायत क्या करूंगा। तो बैतुल्ला को अल्लाह हादी बनाकर भेज रहा है, नबियों से नहीं सीखा, किसी से इल्तिजा नहीं की, किसी के सामने जानू तलम्मुज तह नहीं किया, किसी के सामने बैठकर सीखा नहीं है, लेकिन हादी है। और अल्लाह कह रहा है हादी है, इसका माना यह है कि अल्लाह ने इसकी तालीम व तरबियत का इंतजाम पहले किया, बाद में इस दुनिया में कहा कि इसको मुकम्मल करके रखो ताकि मेरे बंदे से हिदायत लें। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या अली, या अली, जिंदाबाद, जिंदाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद। तो दो उसूल हैं जो इसको जिसको अल्लाह हादी बनाकर भेजे उसके लिए दो उसूल तय हैं। पहला क्या कि उसकी तहारत का एहतमाम रहे, और तहारत भी ऐसे नहीं कि कभी भी पाक कर लिया जाए, नहीं, जब से वो बनना शुरू हो उसके बनने की इब्तदा से लेकर जितनी देर तक बनने के मरहल में उसकी तहारत का ख्याल है, मुकम्मल हो गया है, पाक है, उसके बाद भी उसका तहारत का ख्याल है कि इसको पाक रखना, ठीक हो। और दूसरा क्या, इल्म होना चाहिए मेरे हादी के पास, ऐसा इल्म जिसकी बुनियाद पर वो लोगों को हिदायत करे। फिर इल्म के साथ साथ इल्म के मुताबिक तरबियत होनी चाहिए, किसको पता भी हो कि मैंने कौन सा इल्म कहाँ इस्तेमाल करना है। है कुरान मजीद की सूरतुल फातिहा, अगर किसी के हाँ खुशी हो, बच्चे का वलीमा या निकाह हो और जाकर कोई बंदा कहे कि फातिहा पढ़ो, तो ये तरबियत के खिलाफ। तो तरबियत भी होनी चाहिए कि जो हालहान पढ़ना स्वाब है, जो तरीका, जो चीज़ इल्म का, जो नुक्ता जिस जगह पे इस्तेमाल होना चाहिए उसकी भी तरबियत होनी चाहिए। तो अल्लाह ने अपने हादी के दो एहतमाम किए, एक तो तहारत का इंतजाम और दूसरा उसकी इल्म और तरबियत का, यानी तालीम और तरबियत का किया। खुद बंदों पे नहीं छोड़ा, जाके फलां से पढ़ लेना, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। दो चीज़
ایک ہادی کی بات، اس ہادی کے متعلق جو اللہ نے ہادی بنایا، اس ہادی کے متعلق اللہ نے دو کلیے طے کر کے بنائے، بتائے کہ اس کو پاک ہونا چاہیے میرے بنائے ہادی کو، اور میرے ہادی بنائے ہوئے ہادی کے پاس علم ہونا چاہیے، اور ایسا علم ہونا چاہیے جس کو علم لدنی کہتے ہیں، جو علم اللہ سے عطا ہوتا ہے یا بندوں سے نہیں سیکھا جاتا. دوسرا ہادی، اللہ کی پاک کتاب، اس کے ابتدا میں لکھ دیا گیا ہدل للمتقی، قرآن کے درمیان میں لکھ دیا ہدل للناس وبینات من الہدا، یہ ہدایت کی لوگوں کی کہہ کے لیے ہدی، اور ہدایت کی باتیں کھول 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 کے واضح کر کے بیان کرے. دوسرا، یہ قرآن کس نے بنایا؟ اللہ. بیت اللہ کس کا ہے؟ اللہ. یہ دونوں ہادی، یہ ہدل للناس بھی ہے قرآن، ہدل للمتقین بھی. اس کے لیے وہ دو اصول جو اللہ نے پہلے ہادی بیت اللہ اپنے گھر کے متعلق بیان فرمائے، اس کے لیے بھی وہ دو اصول ہیں یا نہیں؟ اللہ کے بنائے ہوئے ہادی کے یہ دو اصول طے. پہلا کیا ہے؟ طہارت کا، صحفم متحرا یتلو، سورہ بینہ آیت ہے، یہ جو تمہارے اوپر میرا رسول آیتیں پڑھتا ہے، یہ صحفم متحرا، یہ پاک اور پاکیزہ صحف ہے، یہ پاک و پاکیزہ اوراق ہے، اتنے پاک و پاکیزہ ہے قرآن، اتنا پاک و پاکیزہ ہے کہ اس کا نام ہی قرآن پاک ہے، اور اتنا اللہ نے دھیان رکھا کہ لا یمسہ الا المطہرون، خبردار یہ میرا قرآن لوگوں کے لیے ہادی بن کے آیا، میں اپنے ہادی کی طہارت کا انتظام رکھتا ہوں، دھیان رکھتا ہوں، بندوبست رکھتا ہوں، خبردار یہ پاک ہے، صحفم مطہرہ ہے، یہ پاک ہے، خبردار تم میں سے کوئی بندہ نجاست کی حالت میں اس کے قریب تک نہ جائے. کیوں قریب تک نہ جائے؟ خبردار اس لیے کہ میں اس کو ہادی بنا رہا ہوں، میں نے اس سے ہدایت کا کام لینا ہے، اور جو میرا ہادی بنا ہوا ہو اس کی پاکیزگی اور طہارت کا میں انتظام کرتا ہوں، اس کا خیال رکھتا ہوں، اس کا بندوبست رکھتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ قرآن پاک کے کوئی نجس چیز جائے. خبردار اس نے ہادی، یہ ہادی بنا کر میں بھیجا ہے. گویا کہ دو اللہ کے بنائے ہوئے دو ہادیوں کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا قرآن مجید سے، ایک اللہ کا گھر، ایک اللہ کی کتاب. اللہ کا گھر ہدل للعالمین ہے، اللہ کی کتاب ہدل للمتقین، ہدل للناس ہے. یہ دونوں اللہ کی طرف سے بنائے ہوئے ہیں، دونوں اصول ان دونوں ہادیوں کے متعلق ہیں، ایک پہا طہارت کا اور ایک علم اور تربیت کا. ایک علم، اور قرآن یہ کہتا ہے کہ تعلیم بھی ہو، علم بھی ہو، اس کی تربیت بھی ہو. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ تبیان لکل شے، میں ہر ایک چیز کو کھول کھول کے واضح واضح کر کے بیان کرنے والا ہوں، مجھ میں اتنا علم ہے. لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشکو تر ایسا نہیں ہے جس میں میرا جس کا میرے اندر ذکر، یعنی اتنا علم میرے اندر ہے کہ اللہ نے جو کچھ خشک و تر خلق کی ہے تو اس کا ذکر علم اس میں ہے، اور میں اس کو تبیان لکل شے کھول کھول کر بیان کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں. یعنی جو علوم اللہ کے ہیں اللہ نے ان کو قرآن مجید میں بیان فرما دیا. یہ قرآن اللہ کے علوم کا حامل قرآن ہے. قرآن پاک بھی ہے، دوسرا اصول علم کا علم ہے، قرآن میں علم ہی ہے. گویا کہ اللہ کے بنائے ہوئے ہادی کے دو دو اصول، کم از کم دو دو اصول. کیا؟ ایک تو وہ پاک ہونا چاہیے اللہ کا بنایا وہ ہادی، اور دوسرا اللہ کا بنایا وہ ہادی صاحب علم ہونا چاہیے، اتنا صاحب علم ہونا چاہیے کہ اگر وہ ممبر پر بیٹھے تو سلونی سلونی قبل ان طفقے دونی کا اعلان کرے. اب
مسئلہ ہے، نہ بیت اللہ میں کسی کو اختلاف، شیعہ سنی سارے مانتے ہیں، نہ کتاب اللہ میں کسی کو اختلاف ہے، سارے مانتے ہیں، اب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی کسی کو اختلاف نہیں تھا، اب ہادی قرآن ہے تو وہ مسئلہ نہیں ہے، ہادی بیت اللہ ہے وہ مسئلہ نہیں ہے، ہم بھی مانتے ہیں وہ بھی مانتے ہیں، مسئلہ رسول کے بعد کا ہے کہ ایک رسول کی امت کو ہدایت کے لیے ہادی کی ضرورت ہے، یہ ہادی کیسا ہونا چاہیے؟ ہادی وہ ہونا چاہیے جو بیت اللہ کو ہادی بنانے والا ہے، اس کو بنانا چاہیے، ہادی اس کو بنانا چاہیے جو قرآن کو ہادی بنانے والا ہے، قرآن کو ہادی بنایا اللہ نے، بیت اللہ کو ہادی بنایا اللہ نے، اب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہادی کون ہونا چاہیے؟ وہ ہونا چاہیے جس کو اللہ بنائے، وہ جو دو اصول میں نے آپ کے سامنے بتائے ہیں نا، ان دو اصولوں سے پہلا اصول یہی ہے کہ اللہ بنائے، لیکن اس وقت میں نے ذکر نہیں کیا، اب میں آپ کو ذکر کر کے بیان کرتا ہوں کہ پہلا اور اصلی اٹل فیصلہ یہ ہے کہ اللہ بنائے، تو یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں ہمارے بھی اللہ نے بنائے ہوئے ہیں، کہہ سکتے ہیں نا سر، ہم کہتے ہیں علی سے لے کر مہدی تک اللہ نے بنائے ہیں، تو جن کو وہ ہادی مانتے ہیں وہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہ نے بنائے ہیں، تو ہمارے پاس کیا جائے، اللہ نے اس کو بنایا ہے جو اللہ کے بنائے ہوئے معیار پر پورا اترتا ہے، اللہ نے اپنے قرآن میں دو مثالیں دے دی، ایک تو میں نے اپنے گھر کو ہادی بنایا ہے اس کی خصوصیت یہ، ایک میں نے اپنی کتاب کو ہادی بنایا ہے اس کی خصوصیت یہ ہے، اب جن کے متعلق آپ کو اختلاف ہے ان میں سے ہر ایک کو ایک ایک کر کے سامنے لاؤ اور پھر دیکھو اس میں یہ دونوں اصول باقی موجود ہے یا موجود نہیں ہے، جس میں یہ دونوں اصول ہوں گے وہ اللہ کا بنایا ہوا ہادی ہے، جس میں نہیں ہوں گے وہ اللہ کا بنایا ہوا نہیں ہے، وہ ہمارا بنایا ہوا ہے، کون سے اصول؟ توجہ رہے بھائی، کون سے اصول؟ طہارت کا اصول، کون سا اصول؟ علم و تربیت کا اصول، اب میں آپ کو بتاتا ہوں جس کو میں ہادی مانتا ہوں کہ اور کہتا ہوں کہ یہ اللہ نے بنایا ہے، جس کو آپ ہادی مانتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ان کو اللہ نے بنایا ہے، ان میں سے پہلا علی ابن ابی طالب، توجہ رہے، طہارت کا انتظام، طہارت کا انتظام، دیکھو بھائی جب بچہ دنیا میں آتا ہے، بچے کے دنیا میں آنے کے ساتھ ہی تین نجاستیں وجود میں آتی ہیں، ماں نجس ہو جاتی ہے، اس پہ غسل واجب ہو جاتا ہے، غسل نفاس، بچہ ماں کے پیٹ سے باہر آیا ہے نجاستوں سے اس کا جسم آلودہ ہے، نجس ہے، اس لیے کہتے ہیں کہ اس کو غسل دو، وہ جگہ جہاں پہ بچہ دنیا میں آیا ہے وہ نجس ہو جاتا ہے، تو ایک کے آنے کے بعد آواز بلند صلوات پڑھ لیں جی، ایک مرتبہ پھر آواز بلند صلوات، بچے کے دنیا میں آنے پہ تین نجاستیں وجود میں آتی ہیں، بات کیا ہو رہی ہے؟ ہادی بننے سے لے کر آخر تک پاک رہنا چاہیے، جو درمیان میں بھی نجس ہو جائے وہ ہادی برحق اور اللہ کا بنایا ہوا نہیں ہوگا، تین نجاستیں وجود میں آتی ہیں، اور اللہ کہتا ہے میرا گھر میری طرف سے بنایا ہوا، میرا گھر ہادی ہے، انتہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، طواف اعتکاف سجود اور رکوع کرنے والوں کے لیے اس کو پاک رکھنا،
اس کو پاک رکھنا، اس کو پاک رکھنا۔ جو اللہ اپنے نبیوں سے کہہ رہا ہے کہ میرے گھر کو پاک رکھنا کیونکہ یہ میرا بنایا ہوا ہادی ہے، اس کو پاک رکھنا، بھلا وہ اللہ اس گھر کو نجس ہونے دے گا؟ نہیں، وہ اللہ اس گھر کو نجس نہیں ہونے دے گا۔ بس فاطمہ بنت اسد کا اپنے بیت الشرف سے چلنا اور گھر کی کعبہ کی تالے کی چابی لے کر نہ آنا اور دیوار کعبہ کا پھٹ کر بتانا کہ بی بی خود نہیں آئی، اللہ کی طرف سے بلائی گئی ہے۔ یا علی، اللہ کی طرف سے۔ اللہ کیا کہتا ہے نبیوں کو؟ اس گھر کو پاک رکھنا۔ بی بی کو کس لیے بلایا جا رہا ہے؟ علی کی ولادت کے لیے، کہ یہاں علی کی ولادت ہوگی۔ جب بچے کی ولادت ہوتی ہے تو میں نے کہا تین نجاستیں وجود میں آتی ہیں، اس بیت اللہ میں علی کا پیدا کرنا اور نبیوں سے کہنا کہ اس کو پاک رکھنا، فاطمہ بنت اسد کہنا کہ میرے گھر میں آؤ، اللہ اپنے گھر کو نجس نہیں ہونے دیتا۔ علی کی آمد بیت اللہ میں لا کر اللہ نے بتایا لوگوں علی بھی پاک ہے، علی کی ماں بھی پاک ہے، علی کا باپ بھی پاک ہے۔ علی بھی پاک ہے، علی کی ماں بھی پاک ہے، اور علی کے اس دنیا میں آنے سے کوئی نجاست وجود میں نہیں آتی۔ یہ طاہرہ کم تطہیرہ ہے، اس کو میں نے ہادی بنا کر بھیجا ہے، جب سے یہ بننا شروع ہوا تب سے لے کر جب تک دنیا میں رہے گا، جتنی دیر تک اس دنیا میں ہادی برحق کی ضرورت ہے، اللہ اس کی پاکیزگی اور طہارت کا انتظام رکھتا ہے، خیال رکھتا ہے، دھیان رکھتا ہے۔ دوسری بات، کیا اصول تھا؟ اس کے پاس علم و تربیت ہونی چاہیے، تعلیم و تربیت ہونی چاہیے۔ رسول کنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، علی ابن ابی طالب کو اپنے پاک ہاتھوں پہ لیا، علی ابن ابی طالب کو پاک ہاتھوں پہ لیا، کہا یا علی پڑھو، کہا یا رسول اللہ کیا پڑھوں؟ تورات پڑھوں، انجیل پڑھوں، زبور پڑھوں، قرآن پڑھوں؟ ارشاد فرما اقرا من القرآن، قرآن پڑھو۔ کہوں گا یا رسول اللہ، آپ کو جب فرشتے نے کہا پڑھو تو آپ نے کیا کہا تھا؟ آپ کو جب فرشتے نے کہا تھا پڑھو تو آپ نے کہا تھا آتے ہی نہیں ہے مجھے، نعوذ باللہ، آپ نے کہا تھا اپنے وصی کو، قرآن نازل ہی نہیں ہوا، ابھی قرآن نازل نہیں ہوا، تو قرآن کے نازل ہونے سے پہلے رسول کائنات ارشاد فرمایا علی پڑھو، اقرا من القرآن، قرآن پڑھو۔ تو مولا نے کیا قرآن مجید سے پڑھا؟ قد افلح المؤمنون، قرآن نازل نہیں ہوا لیکن علی نے قرآن پڑھا۔ علی نے بیت اللہ میں آ کر پہلے اصول کو بھی ثابت کر دیا، نہ میں نجس ہوں، نہ میری ماں نجس ہے، نہ میرا باپ نجس ہے، ہم پاک ہیں۔ اور قرآن مجید کی تلاوت رسول کائنات کے ہاتھوں پہ آ کے قرآن مجید کی تلاوت کر کے دوسرے اصول کو بھی ثابت کر دیا کہ ہم جب دنیا میں آتے ہیں ہمیں ضرورت نہیں ہوتی کہ کوئی آ کر ہمیں پاک کرے، ہم جب دنیا میں آتے ہیں تو ہمیں کسی کے پاس جا کر علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، ہم ہادی بن کے آتے ہیں اور ہادی کو جب اللہ بنا کر بھیجے اس کی طہارت کا بھی انتظام کر کے بھیجتا ہے، اس کی تعلیم و تربیت کا بھی اعلان کر کے انتظام کر کے بھیجتا ہے۔ تو جو تیسرے نمبر پر آیا، پہلا ہادی کیا ہے؟ پہلا ہادی کون تھا؟ بیت اللہ۔ دوسرا ہادی کون تھا؟ کتاب اللہ، قرآن تھا۔ یہ تیسرے نمبر پہ ہادی جس پہ اختلاف ممکن ہے، ہمیں کسی کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی کسی کا بھی اپنا ہادی مانے ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ ہم تو اس کو مانیں گے جس کو اللہ نے بنایا ہے، اور جس کو اللہ نے بنایا ہے اس کے دو اصول طے ہیں۔ ہم دیکھیں گے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد
جس میں یہ دو اصول ہوں گے ہم اس کو اپنا حادی مانیں گے اور یہ مانیں گے کہ اس کو اللہ نے بنا کر بھیجا ہے. اور دو اصول یہ ہیں کہ اس کی طہارت بھی مکمل ہونی چاہیے, اس کا علم بھی مکمل ہونا چاہیے. علی سے لے کر مہدی تک, علی سے لے کر مہدی تک سارے وہ ہیں جن کو اللہ نے بنا کر بھیجا ہے. علی سے لے کر مہدی تک سارے وہ ہیں جن کو اللہ نے, ہر ایک کی طہارت کا بھی یقین ہے. سارے انما یرید اللہ کے مصداق, آئے مبہلہ کے سارے مصداق ہیں. علم ایسا ہے, علم ایسا ہے کہ ممبر سلونی پہ بیٹھ کر سلونی سلونی قبل ان تفقدونی کا اعلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. میں اپنے خطاب کو ختم کروں بھی آخری مرحل میں. پوری دنیا میں علی ابن ابی طالب نے کئی مسئلے حل کیے, لیکن جب ضرب لگ چکی تھی, مولا کے بیٹے بابا کو اٹھا کر گھر میں لے گئے, 19 کا دن گزرا, 20 کی رات گزری, 20 کا دن ہے, 20 رمضان کا دن ہے, 19 کے دن کو رات کو صبح کے وقت جب گھر لے کر جائے تو اپنے بیٹوں سے مولا نے ارشاد فرمایا, ان میرے چاہنے والوں کو رونے والوں کو کہو گھروں میں چلے جائیں. 20 کے دن مولا اپنے بیٹے محمد حنفیہ سے کہتے ہیں, بیٹا لوگوں کو اکٹھا کرو, بلاؤ, کہو علی بلا رہے ہیں. یہ وہ وقت ہے کہ زہر آلود تلوار کی زہر کا اثر مولا کے پورے جسم میں سرایت کر چکا ہے. محمد حنفیہ کہتے ہیں, بابا یہ کیوں بلایا جائے؟ مولا نے ارشاد فرمایا, جب اکٹھے ہو گئے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, سلونی سلونی قبل ان تفقد. محمد حنفیہ پریشان ہو گئے, پریشان ہو کر پوچھتے ہیں, بابا یہ کوئی وقت ہے سلونی سلونی کا؟ ساری زندگی آپ نے سلونی سلونی کا, ساری زندگی آپ پہ سوال ہوئے, ساری زندگی آپ نے ایک ایک کر کے سب کو جواب دیے, یہ کوئی وقت ہے؟ زہر کا اثر آپ کے جسم میں اطہر میں سرایت کر چکا ہے, بابا یہ کیا وقت ہے؟ امیر المومنین, امیر کائنات علی ابن ابی طالب نے کہا, بیٹا یہی تو اصل وقت, یہی تو اصل وقت ہے. بابا کس طرح؟ کہا, ساری زندگی میں اپنے علم کے لیے اعلان کرتا رہا, سلونی سلونی جو پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے پوچھو, میرے پاس آسمانوں کے علم زمین کے علم سے زیادہ ہے. اور ساری زندگی میں نے سلونی سلونی کے دعوے کیے, لیکن اپنے علم کی وجہ سے اپنے لیے, آج میں سلونی سلونی کا دعویٰ اپنے لیے نہیں کروں گا, اپنے آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفاع کے لیے کروں گا. محمد حنفیہ نے کہا, بابا کس طرح؟ وہ کس طرح ثابت کریں گے آپ؟ ارشاد فرمایا, جب لوگ اکٹھے ہو جائیں گے میں کہوں گا سلونی سلونی, لوگ سوال کریں گے, ہر ایک کے سوال کا صحیح صحیح جواب دے کر اس حالت میں جو مجھ پہ حالت طاری ہو چکی ہے, اس حالت میں صحیح صحیح جواب دے کر ان لوگوں میں کو کہوں گا, اور لوگوں اپنی عقل کو سلامت رکھو, کچھ عقل سے کام لگو. اب جس کا وسیع اس حالت میں صحیح صحیح جواب دے کر یہ کہتا ہے کہ میری عقل سلامت ہے, اس کا نبی کس مقام کا تھا؟ پھر یہ نہ کہنا محمد کو ذہان ہو گیا ہے, پھر یہ نہ کہنا محمد سے کہا گیا کہ پڑھو, محمد نے کہا مجھے پڑھنا نہیں آتا. میں محمد کا وصی ہوں, میں محمد کا جانشین ہوں, خلیفہ ہوں, جانشین ہوں, میں وصی ہوں. میں اس حالت میں مولا امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر ایک کے صحیح صحیح جواب دیے اور یہ ثابت کیا, ہادی یہ برحق من اللہ, میں اور میری اولاد. کربلا, کربلا والے مدینے سے چلے, کیوں چلے؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی رسول اللہ
اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے سوال ہے مولا، خرابی تو یزید کی طرف سے ہو رہی ہے، آپ ارشاد فرما رہے ہیں میں امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، آپ یہ فرما دیتے میں یزید کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، میں عمر سعد کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، آپ امت کی اصلاح کی بات کرتے ہیں، مظلوم کربلا کی آواز آئے گی جب امت سے ہی ہو جائے نا، جب امت کی اصلاح ہو جائے نا پھر وہ یزید جدوں کو خلیفہ نہیں مانتے. انآمر بالمعروف وانہا عن المنکر، امر بالمعروف کرنے کے لیے نہیں انل، اور یہ کام مولا امیر علیہ السلام، مولا امام حسین علیہ السلام نے اس وقت بھی کیا جب عباس نہ رہے تھے، جب علی اکبر شہید ہو چکے تھے، مظلوم کربلا تنہا رہ گئے تھے، یہ کام اس وقت بھی کیا، ان آمرا بالمعروف و انہا عن المنکر، اس وقت بھی کیا. فوجی اشکیا کے قریب چلے گئے، فوجی اشکیا کے قریب جا کر عمر سعد سے کہا ہے عمر سعد میں تجھ سے کوئی بات کرنا چاہتا ہوں، یہ شور بہت ہے، یہ مارو مارو کی آوازیں آ رہی، یہ تبل جنگ کے بج رہے ہیں، کانوں پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی، خاموش خاموشی کراؤ، فوجیوں سے کہو تبل بجانا بند کریں، خاموش ہو جائیں میں بات کرنا چاہوں، خاموشی تاری ہوگی. مظلوم کربلا اور قریب چلے گئے، اور قریب جا کے اپنا تعارف کرایا کہ کوئی اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ ہماری جنگ کس کے ساتھ. کہا جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا میں اپنا تعارف کراتا ہوں، رسول کا نواسا ہوں، علی کا بیٹا ہوں، بتول کا بیٹا ہوں، اما حاضر ہی امامہ تو رسول اللہ، یہ میرے سر پہ جو امامہ ہے دیکھتے نہیں ہو کیا یہ رسول کا امامہ نہیں ہے؟ کالو بلا سب نے کہا ہاں یہ رسول کا امام، اما حاضی سیف و رسول اللہ، یہ میرے ہاتھ میں جو تلوار ہے یہ تلوار رسول خدا کی تلوار نہیں ہے، ہاں رسول خدا کی تلوار. گویا حسین لجپال لوگوں کو بتا رہے ہیں میرا رشتہ حسین، میرا رشتہ رسول کے ساتھ ہے، سنبھل کے. کیا میرے علاوہ کوئی اس دنیا میں ایسا ہے جو کہے میں رسول کا محمد کا نواسا ہوں؟ نہیں کوئی نہیں. کیا میں نے کوئی دین نیا لے کر آ گیا ہوں؟ میں نے کوئی شریعت بدل دی ہے؟ نہیں. بتاؤ پھر مجھے مارتے کیوں؟ اکبر کے جانے کے بعد، عباس کے جانے کے بعد یہ سوال کیوں کیا؟ کیا ضرورت تھی مظلوم کربلا کو؟ بس صرف اتمام حجت کرنا چاہتے تھے کہ ان کو پتہ چل جائے کہ ہماری جنگ خاندان رسالت کے ساتھ. اس ظالم نے بھی کہا، فوجیوں نے بھی کہا، بغضن لابی کا، ہماری دشمنی تیرے بابا کے ساتھ جو ہمارا بغض ہے نا، جو انہوں نے ہمارے قتل کیے ہیں، اس کا بدلہ لینا چاہتے ہیں. میں کہوں گا اگر علی کے بدلے لینے تھے تو یہ ظالم علی کے بیٹوں سے لیتے. ان ظالموں نے کربلا میں علی کے بیٹوں سے بھی بدلے لیے، علی کی بیٹیوں کو رسن بستہ، کبھی شام کے بازار میں، کوفہ کے بازار میں، اور کبھی شام کے دربار میں علی کی بیٹیاں رسن بستہ، سر پہ جاتر نہیں ہے، بے مکنا اور ردا. دربار ابن زیاد میں ہیں، علی کی بیٹی نے دربار ابن زیاد میں خطبہ شروع کیا. جب خطبہ شروع کیا نا تو عبداللہ ابن عفیف رسول خدا کا صحابی، دونوں آنکھوں سے نابینا ہو چکا ہے، اس کے کانوں میں جب پاک بی بی کی آواز آئی نا تو پریشان ہو گیا، علی تو مسجد کوفہ میں شہید ہو چکے، یہ علی کا کون سا بیٹا آ گیا دربار میں، نس نجس دربار میں، ساتھ والی کرسی پہ بیٹھے ہوئے کا زانو ہلا کر کہتا ہے علی کا کون سا بیٹا آیا ہے دربار میں؟ ساتھ والی کرسی پہ بیٹھے ہوئے عبداللہ کی طرف دیکھ کر کہا عبداللہ اللہ کا شکر ادا کر تیری آنکھیں نہیں ہیں، اللہ کا شکر ادا کر تیری آنکھیں نہیں ہے، اس نجس دربار میں علی کے بیٹے نہیں عبداللہ علی کی بیٹیاں آ گئی ہیں، عبداللہ ظلم یہ ہے کہ علی کی بیٹیوں کے سر پہ ردا نہیں ہے، ظلم یہ ہے کہ علی کی بیٹیوں کے ہاتھ پسے گردن بندے ہوئے ہیں.
سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اللهم ساری خدائی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، ایک مل کے صلوات پڑھو. قبلہ زمان حسین الحسینی صاحب بہت سونے انداز دے وچ مولا دی فضائل اور انہاں دی جڑے نے دکھ درد بیان فرما رہے سن، ہن میں دعوت خطاب دیاں گا علامہ مولانا سید عرفان حیدر شاہ صاحب آف پران، تو اپنی جد دی مظلومیت بیان فرمان دے. ایک مل کے سلوات پڑھ لو. ماشاءاللہ کافی حضرات موجود ہو، ایک باج مات اچھی باج سلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بابا زی بلند سلوات ایتھے کر دے، ایتھے فٹ کر دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا، خصوصا علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. صدق اللہ العلی العظیم. ملک بوازی بلند صلوات. بانیان کی محنت، کوشش، خلوص الہ العالمین ذکر کا صدقہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اس فرش ادا پہ سادات، مومنین، عزاداران حسین، موالیان حیدر اقرار، برادران اہل سنت، سب کی نیک تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. الہ العالمین، کوئی مومن بیمار ہے، صدقہ سید سجاد کی بیماری کا اسے شفائے کلی عطا فرما. الہ العالمین، قبر کی پہلی رات ہو، جناب امیر علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما. محشر کی پہلی گھڑی ہو، جناب حسین بادشاہ کی شفاعت نصیب فرما. ہمارے وارث ولی العصر بقیت اللہ العظم سرکار امام زمانہ کا جلد ظہور فرما. اپنی اپنی حاجات کو سامنے رکھے سہارا درود کلے مل کے باواز بلند صلوات. بسم اللہ. توجہ ہے جناب، بات شروع کی جائے انتہائی اختصار کے ساتھ، جو کہ میرے بعد بھی کافی پڑھنے والے، میں نے آگے ڈیوٹی بھی دینی ہے، تو جتنا وقت ملا ہے میں انشاءاللہ کوشش کر کے آپ تک پیغام پہنچا کے آپ سے اجازت چاہوں گا. ارشاد ہو رہا ہے کہ اے ایمان والو، توجہ ہے جناب، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، استجیبوا للہ وللرسول، جب تمہیں اللہ اور اس کا رسول بلائے، اذا دعاکم، جب اللہ اور اس کا رسول تمہیں بلائے، تو فوراً آ جاؤ. کیا ہوگا؟ لما یحییکم، وہ رسول جو تمہیں بلا رہا ہے اس کے بلانے پہ اگر تم آگے تو رسول تمہیں زندگی عطا کرے گا. رسول تمہیں زندگی عطا کرے گا. اب دیکھیں قرآن مجید کی میں نے آیت آپ کے سامنے رکھی ہے، میں نے روایت کا سہارا نہیں لیا. اللہ آپ کو سلامت رکھے، آباد رہیں، شاد رہیں. اچھا، عربی کے اندر توجہ فرما رہے ہیں جناب، عربی کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک واحد ہوتا ہے، ایک تثنیہ ہوتا ہے. واحد ایک کو کہتے ہیں، تثنیہ دو کو کہتے ہیں، جمع تین یا تین سے زیادہ کو کہتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ اور اس کا رسول تمہیں بلائے. اب اللہ اور ہے،
رسول اور ہے، چونکہ جو اللہ ہے وہ رسول نہیں اور جو رسول ہے وہ اللہ نہیں، اللہ اللہ ہے رسول رسول ہے، تو جب بلانے والے دو ہیں تو سیگا واحد کیوں استعمال کیا؟ سیگا بھی تو تثنیہ کرنا چاہیے نا، قرآن ہے روایت نہیں، اللہ نے سیگا واحد استعمال کر کے زمانے کو بتایا محمد کا بلانا ہی اللہ کا بلانا ہے، محمد کا بلانا ہی، محمد کا بلانا ہی اللہ کا بلانا ہے۔ تو معذرت کے ساتھ پھر نتیجہ یہ نکلا کہ جب رسول کا بلانا اللہ کا بلانا ہے تو پھر رسول سے مدد مانگنا اللہ سے مدد مانگنا ہے، پھر رسول سے دعا کرانا اللہ سے دعا کرانا ہے۔ اس کا مقصد ہے کہ اللہ کہہ رہے میں اور میرا رسول جب بلائے تو فوراً آ جاؤ، اللہ تمہیں زندگی عطا کرے گا۔ میں سوچتا رہا قرآن کی یہ آیت ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ جب میرا رسول بلائے تو آ جاؤ، تو بلایا اسے ہی جاتا ہے نا جو زندہ ہو، بلایا اسے ہی جاتا ہے نا جو زندہ ہو۔ جب اللہ کہہ رہا ہے اے ایمان والو جب اللہ اور اس کا رسول بلائے تو فوراً آ جاؤ، یہ رسول کس کو بلا رہا ہے؟ زندوں کو بلا رہا ہے نا، تو جب زندوں کو بلا رہا ہے تو پھر کیوں کہا لما یحییکم، اگر تم آ گئے تو رسول تمہیں زندگی دے گا، تو زندہ تو پہلے بھی تھے، یہ کون سی زندگی ہے؟ زندہ تو پہلے بھی تھے، زہر رسول بلا رہے ہیں نا، آواز دے رہے ہیں، آواز دے رہے ہیں رسول، اب جو رسول کی آواز پہ لبیک کہہ رہا ہے رسول اسے زندگی دے رہے ہیں، تو جب رسول آواز دے رہے ہیں تو کیا ہے وہ اس وقت؟ کیا ہے اس وقت؟ زندہ ہے، اس وقت زندہ ہے، اس کا مطلب دو زندگیاں ہیں، دو زندگیاں ہیں، ایک وہ ہے جب رسول بلا رہے ہیں، ایک وہ زندگی ہے، ایک ہے بلانے پہ جب آ جائے، آئے ہائے ہائے، ایک ہے جب بلانے پہ آ جائے۔ اس کا مقصد ہے جو زندگی تمہارے پاس ہے وہ زندگی اور ہے، اگر رسول کے بلانے پہ آ جاؤ گے وہ زندگی اور ہے۔ جب پوچھا گیا قرآن کے وارث سے لما یحییکم، یہ کون سی زندگی ہے کہ جب رسول بلائے تو رسول کے بلانے پہ آ جاؤ، تو یہ کون سی رسول زندگی دیتے ہیں؟ فرمایا لما یحییکم ہی ولایت علی ابن ابی طالب، جو رسول کے بلانے پہ آ جائے اسے علی کی ولایت مل جاتی ہے۔ اپنی اپنی عبادت واسطے، بے گناہ دی رہائی واسطے، بیماراں دی شفا واسطے، اچا بول کے پنجا کھول کے سوا لکھ نہ رہے، اے دری! اچھا زندوں کو رسول بلا رہے ہیں، زندوں کو بلا رہے ہیں، اچھا جب زندوں کو بلا رہے ہیں تو قرآن کیا کہتا ہے؟ اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ اِذَا وَلُّوا مُدْبِرِينَ، میرے حبیب تو دیکھتا نہیں جب تو انہیں بلاتا ہے یہ پیٹھ دکھا کے بھاگ جاتے ہیں، میرے حبیب جب تو انہیں بلاتا ہے، روایت نہیں قرآن کی آیت ہے، آیت قرآن سے بڑی کتاب کوئی نہیں، میرے حبیب جب تو انہیں بلاتا ہے پیٹھ دکھا کے بھاگ جاتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے کیوں بھاگتے ہیں؟ یہ نبی کی آواز سنتے ہی نہیں، سنتے کیوں نہیں؟ مردہ ہیں، سنتے کیوں نہیں؟ مردہ ہیں، سنتے کیوں نہیں؟ مردہ۔ اس کا مطلب نتیجہ یہ نکلا جو نبی کی آواز نہ سنے وہ کون ہے؟ وہ مردہ ہے، مردہ وہ نہیں جو قبر میں ہے، ہائے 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 ہائے، قرآن نے مردہ اسے نہیں کہا جسے ہم اٹھا کے جنازہ پڑھ کے منوں کے حساب سے مٹی ڈال دیتے ہیں، ہمارے نزدیک ہے مردہ وہ ہے، عزت خدا کی قسم وہ مردہ نہیں، ابھی میں قرآن پڑھوں گا، قبر والا مردہ نہیں، قبر والا زندہ ہے، ابھی میں قرآن پڑھوں گا، قرآن پڑھوں گا، قرآن سے بڑی کتاب کوئی نہیں۔ اللہ کہتے ہیں انک لا تسمع الموتا ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین، اللہ کہتے ہیں میرے حبیب جب تو انہیں بلاتا ہے تو یہ پیٹھ دکھا کے تجھے بھاگ جاتے ہیں، ان کا بھاگ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ تیری آواز نہیں سن رہے۔ ثابت ہوا قرآن نے بتلا دیا آواز جو محمد کی نہ سنے اصل میں مردہ وہی ہے،
جو محمد کی آواز نہ سنے وہ کون ہے؟ سارے بولو وہ کون ہے؟ وہ مردہ ہے. جو رسول کی آواز نہ سنے وہ مردہ ہے. اب جو رسول کی آواز سنے وہ زندہ ہے. جو رسول کی آواز سنے وہ زندہ ہے. جو رسول کی آواز نہ سنے وہ مردہ ہے. اب مجھے ایمان سے بتاؤ, جو جو بھی بھاگتا رہا محمد بلاتے رہے قرآن کے مطابق, جو جو بھاگا قرآن نے اسے کہا کہ وہ مردہ ہے. اس کا مقصد ثابت ہو گیا, جو بھی بھاگا, نام قرآن میں نہیں, میں نام کیوں لوں, مجھے کیا ضرورت ہے نام لینے کی, لیکن قرآن نے کہا جو بھاگا وہ مردہ ہے. اب جو بھی نبی کی آواز, جو بھی نبی کی آواز پہ نہ آیا وہ مردہ ہے. اس کا مطلب جو بھی مردہ ہے اب کوئی اگر اس کے پیچھے چلے وہ کیا ہے؟ جو بھی ہے, جو بھی ہے, جو بھی ہے. اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ اِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ. اللہ کہتا ہے کہ میرا رسول انہیں بلاتا ہے اور وہ آواز نہیں سنتے. کیوں نہیں سنتے؟ اللہ کہتا ہے وہ مردہ ہے, وہ مردہ ہیں. اس کا مقصد ہے کہ مردہ وہ نہیں جو قبر میں ہے, زندہ وہ نہیں جو تمہیں نظر آ رہا ہے. ہمیں نظر آ رہا ہے چلتا پھرتا, قرآن کی نگاہ میں وہ چلتا پھرتا مردہ ہے. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہم نے جنازہ پڑا ہے, ہماری آنکھوں سے اوجل ہو گیا ہے, مر گیا ہے, لیکن قرآن اسے مردہ نہیں کہتا. اب میں قرآن پڑھنے لگا ہوں, سورہ بقرہ ہے, دوسرا پارہ ہے, ارشاد رب العزت ہو رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون. سنو, جو اللہ کے رستے میں قتل ہو جائیں انہیں مردہ نہ کہو. اللہ کہہ رہے ہیں مردہ نہ کہو, بل احیاء, وہ تو زندہ ہیں, ولکن لا تشعرون, تمہیں شعور نہیں ہے. چلو اللہ یہاں پہ بات مکمل کر دیتا. چوتھے پارے میں اللہ نے آواز دی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احیاء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللہ کہتا ہے گمان بھی نہ کرنا. پہلے کیا کہا انہیں مردہ نہ کہنا, انہیں مردہ نہ کہنا. اب یہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے گمان بھی نہ کرنا. میں قرآن پڑھ رہا ہوں, روایتیں نہیں پڑھ رہا, اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہوں, اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہوں. اللہ کہتا ہے گمان بھی نہ کرنا. کس کے بارے میں؟ جو اللہ کے رستے میں قتل ہو جائیں, جو اللہ کے رستے میں قتل ہو جائیں, اللہ کے ہاں انہیں رزق ملتا ہے. اب رزق کا ملنا زندگی کی علامت, اس کا مطلب جو بندہ رزق کھاتا ہے وہ زندہ ہے تو کھاتا ہے نا, تو زندگی کی علامت کیا ہے؟ رزق کھانا. پھر اللہ کہتا ہے فارحین, وہ خوش ہیں, قبر میں خوش بھی ہیں, قبر میں رزق بھی مل رہا ہے. اس کا مقصد ہے کتنے بندے ہیں جو قبر میں رہ کے بھی زندہ ہیں اور کتنے ہیں جو چال پھر کے بھی مردہ. سمجھ آ رہی ہے؟ کتنے ہیں جو چال پھر کے بھی مردہ ہیں. ہم تو نہیں کہہ رہے, مولوی تو نہیں کہہ رہا, ملا تو نہیں کہہ رہا. میرے بھائی محبت کے ساتھ اللہ آپ کو سلامت رکھے, آئیں قرآن پڑھیں, قرآن کو کھولو تمہیں پتہ چلے. قرآن کہتا ہے کہ جو نبی کی آواز پہ نہ آئے وہ مردہ ہے, اور جو نبی کی آواز پہ آ جائے وہ کیا ہے؟ وہ زندہ ہے. جو نبی کی آواز پہ آ جائے وہ کیا ہے؟ زندہ ہے. اچھا یہ جو نبی کی آواز پہ آئے تھے جنہیں اللہ کہہ رہا ہے انہیں مردہ نہ کہو, یہ سارے کے سارے وہ ہیں جو نبی کی آواز پہ آنے والے ہیں. اس کا مطلب میدان میں جنگ کریں گے تو قتل ہوں گے نا, قتل ہوں گے تو شہید ہوں گے, شہید ہوں گے تو اللہ انہیں زندہ کہہ رہا ہے. یہ شہادت ملی کیوں؟ یہ ملی کیسے؟ محمد کے بلانے پہ, محمد کے بلانے پہ, محمد کو چھوڑ کے نہ جانے پہ. یعنی جو بھی رسول کو چھوڑ کے نہ جائے, میدان میں لڑے, وہ زندہ ہے, وہ زندہ ہے. ہمارے سامنے اس کا جنازہ پڑھو, مٹی ڈالو, قرآن کہتا ہے وہ زندہ ہے. جب قرآن کہتا ہے وہ زندہ ہے تو قرآن نے کہہ دیا لا ریب فی, اس قرآن میں شک نہ کرنا, اسے تسلیم کرنا. وہ زندہ ہے. یہ شہادت کیوں ملی؟ شہادت ملی رسول کی وجہ سے. اس کا مطلب رسول کی آواز پہ زندگی مل رہی ہے. زندگی کا مطلب شہادت ہے, یعنی شہید ہے نا وہ, تو کیوں شہید ہے؟ نبی کی آواز پہ آیا. اس کا مطلب جس کی آواز پہ زندگی مل رہی ہے, کیسے مسلمان ہیں بابا ناصر شاہ جی, کیسے وہ مسلمان ہیں جنہوں نے کتابیں لکھ دی ہیں, معاذ اللہ استغفر اللہ محمد مر گئے. کتابیں,
किताबें अकल के अंदो, अकल के अंदो कुछ तो फैसला करो। जिसके बुलाने पे जिंदगी मिल रही है, जिसके लब्बाई कहने पर जिंदगी मिल रही है, जिसके इशारे पे बंदा मर जाए वो जिंदा रहता है, जिसके बुलाने पे बंदा आ जाए, आके मैदान में लड़े, अल्लाह कहता ये जिंदा है। और जिसके बुलाने पे जिंदगी मिले वो मोहम्मद खुद कैसे मर गया, वो रसूल खुद। जिसके बुलाने पे बंदा आ जाए अल्लाह उसे जिंदगी अता कर देता है। दो आयतें मैंने पढ़ी हैं कि उन्हें अल्लाह के यहाँ रिज़्क भी दिया जाता है, वो अल्लाह के यहाँ खुश भी हैं। और जो अल्लाह के रास्ते में लड़ते हैं ना, अगर वो लड़ते लड़ते चले जाएं, कताल करें, कत्ल हो जाएं, कत्ल करें, अल्लाह कहते हैं उन्हें मुर्दा ना कहना, उन्हें मुर्दा ना बोला कि अल्लाह तशरू, तुम उनको जानते नहीं। फिर कुरान की आयत लेके नौजवानों के पीछे चढ़ जाते हैं, कहते जी मालहुम मिन दूनही मिन वलीयिन वला शफी। कुरान की आयत है, क्या है? मालहुम मिन दून ही मिन वली वला शफी। कुरान कह रहा है कोई वली नहीं, कोई वली नहीं, वला शफी, कोई शफात करने वाला नहीं। देखो ये कुरान की आयत है। अब बंदे जब देखते हैं, नौजवान है, कॉलेज में पढ़ने वाले, यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले, वो परेशान हो जाते हैं। वो कहते हैं जी कुरान की आयत पढ़ के दिखाते हैं, मालहुम मिन दून ही मिन वली वला शफी, मालहुम मिन दून ही मिन वली वला शफी। अल्लाह कह रहे कोई वली नहीं सिवाय अल्लाह के, कोई वली नहीं सिवाय अल्लाह के, शफात करने वाला कोई नहीं। कुरान कह रहा है भाई मेरे, जब कुरान कह रहा है कि कोई वली नहीं, तो फिर उस सूरत को कहां ले जाओगे? सूरह माईदा के अंदर अल्लाह कुरान में कहते हैं इन्नमा वलीयुकुमुल्ला व रसूलुहु वल्लजीना आमनुल्लजीना युकीमूनस्सलाता व युतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। एक अल्लाह वली है, एक रसूल वली है, एक हालत रुकू में ज़कात देने वाला अली वली। तवज्जो है जना, तवज्जो है जना, कितने वली हो गए? अल्लाह वली, रसूल वली, हालत रुकू में ज़कात देने वाला मौला अली। अब तर्जमा सुन ले जरा, आज तक लोगों ने तर्जमा ये किया वह होम रा के ऊन, वो हालत रुकू में ज़कात देते हैं, यही है ना, हालत रुकू में ज़कात देते हैं। नहीं, ये इसमें फाइल है, इसमें फाइल होता है दवाम पे, दवाम पे तकरार करता है, जो हर वक्त हो, हमेशा हो, हमेशा हो, एक लम्हे के लिए खाली ना हो, एक लम्हे के लिए खाली ना हो। अब तर्जमा ये क्या बनेगा कि तीसरा वो है जो नमाज को कायम करते हैं, जकात अदा करते हैं, वो होमरा के उन हर वक्त रुकू में रहते हैं, हर वक्त रुकू में रहते हैं, हर वक्त रुकू में रहते हैं। अच्छा ये क्यों कहा हर वक्त रुकू में रहते? असल में रुकू जो है रे काफ वाओ एन रुकू, इसको कहते हैं वस्त। अरबी में वस्त उसे कहते हैं जो दरमियानी हो। नमाज का वस्त क्या है? रुकू है, यानी पहले कयाम है बाद में सजदा है। सजदे और कयाम के दरमियान क्या है? सजदे और कयाम के दरमियान क्या है? रुकू है। रुकू को कहते हैं वस्त, हर वक्त वस्त में रहते हैं, हर वक्त दरमियान में रहते हैं, हर वक्त दरमियान में रहते हैं। वह हुम रा के उन, ये रा के उन जो है इसमें फाइल है, वो हर वक्त वस्त में रहते हैं, हर वक्त दरमियान में रहते हैं। जब पूछा गया मौला से, कुरान के हकीकी वारिस से पूछा गया, तफसीर अहले बैत को जब खोला गया, तो छठे मासूम से जब पूछा गया मौला इन्नमा वलीयुकुमुल्ला में वह हुम रा के उन से मुराद जो है, अल्लाह कह रहे हर वक्त दरमियान में रहते हैं, इस दरमियान से मुराद क्या है? रब्बे कायनात की कसम मासूम फरमाते हैं वह हुम रा के उनसे मुराद, इस दरमियान से मुराद ये है, हमारा दादा अली जो है अल्लाह और मखलूक के दरमियान रहता है, ना अल्लाह जैसा है ना मखलूक जैसा, हाय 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 हाय, ना अल्लाह जैसा, ना अल्लाह जैसा है ना मखलूक जैसा है। जो खालिक और मखलूक के दरमियान रहे उसे राकेउन कहते हैं, जो खालक और मखलूक के दरमियान रहे उसे रा के ऊन कहते हैं। ये आयत उन्होंने पढ़ी, कोई वली नहीं, कोई शफात करने वाला नहीं। फिर आयत पढ़ी मालहुम मिन दूनी मिन वलीयिन वला युशरिक बिही अहदा। इन्नी सख्त आयत है ना, जिगर फट जाना। मालहुम मिन दूनी मिन वलीयिन, कोई वली नहीं,
वला युशरिक फी हुक्म ही अहदा, अल्लाह अपने हुक्म में अपने फैसले में किसी को शरीक ही नहीं करता। गल समझ आ रही है? अल्लाह अपने हुक्म में फैसले में किसी को शरीक ही नहीं करता। आयत सुना दी, नौजवान जो है वो गुमराह हो गया, उसे पता ही नहीं चला। वो कहने लगा बिल्कुल कुरान की आयत है, देखो कुरान कह रहा है मा लहुम मिन दुनी वली वला युशरिक फी हुक्मी आहदा। अल्लाह कहते हैं हम तो अपने फैसले में किसी को शरीक ही नहीं करते। जब शरीक नहीं करते, अल्लाह शरीक नहीं करता, वो ला शरीक है, तो उसने कुरान में क्यों कहा सूरह निसा में फला वरब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फी मा शजर बैनहुम सुम्मा ला यजदु फी अनफुसिहिम खरजम मिम्मा कदैता व युसल्लिमू तस्लीमा। ए मेरे रसूल, ए मेरे मदनी सरकार, ए मेरे मक्की सरकार, ए ताहा, ए यासीन, ए मुजम्मिल, ए मुदस्सर, ए मेरे मतलूब, ए मेरे मकसूद, ए मेरे तर्जमान हकीकी, ए मेरे सोने मोहम्मद, हसनैन के नाना, जहरा के बाबा, ए मेरे मोहम्मद, मैं कह रहा हूं मुझे तेरे रब की कसम, उस वक्त तक बंदा मोमन ही नहीं हो सकता जब फैसला तुझसे ना कराए। हाय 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 हाय, जब उस वक्त तक बंदा मोमन ही नहीं हो सकता जब अपना फैसला तुझसे और आले मोहम्मद से ना कराए। और आगे क्या कहा, आगे कुरान देखें, खराजम मिम्मा कदईता, खराजम मिम्मा कदईता व युसल्लिमू तस्लीमा। अगर तू या आले मोहम्मद में से कोई फैसला मोमन का कर दे और मोमन उस फैसले में राई बराबर भी कजी महसूस करे, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं कुरान पढ़ रहा हूं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ला युमिनून, उसी वक्त ईमान से खारिज, उसी वक्त ईमान से खारिज। नबी कौन है रहमतुल्लाह अलैहिं के जाने के बाद खिलाफत आई है, जिन जिन के पास आई है खिलाफत, उसी दौर की मैं बात कर रहा हूं। एक केस आ गया था, दो औरतें थी, बेटा एक था। अब दोनों दावा कर रही थी, दोनों दावा कर रही थी, दोनों कह रही थी बेटा मेरा। अब बेटा एक का था, दोनों का नहीं था। अल्लाह कह रहे फरा व रब्बी का ला युमिनून, अल्लाह कहता मुझे तेरे रब की कसम ये उस वक्त तक मोमन नहीं हो सकते जब तक अपना फैसला मोहम्मद और आले मोहम्मद से न कराएं, और कराने के बाद यकीन करें कि जो फैसला हुआ है ठीक होया। क्यों? वयुसल्लिमु तस्लीमा, ये उस मंजिल पे है मोहम्मद और आले मोहम्मद जिन्हें तस्लीम करना है, बैस नहीं करनी, जिन्हें तस्लीम करना है। आप बताओ वला युशरिफी हुक्म या हदा, अल्लाह अपने हुक्म में किसी को शरीक नहीं करता। खुदा की इज्जत की कसम, मोहम्मद व आले मोहम्मद को छोड़ कर उसे मानना ये शिर्क है, ये शिर्क है। उसकी दलील देने लगा हूं, मोहम्मद व आले मोहम्मद को छोड़ कर उसे मानना ये शिर्क है। शिर्क क्यों है, बताया किसने है कि वो है? आय हाय हाय हाय, ये किसने बताया कि वो है, किसने बताया, किसने बताया? देखो मेरी बात, कुल हुवल्लाह अहद कुरान च पहली सूरत है जिहड़ी तौहीद उपर है, जिहदे सारी तौहीद है, तौहीद तो अलावा गल ही कोई नहीं। नाम कि कुल हुवल्लाह अहद, इस लफज नाल कुल जिहड़ा कुल एडा वड्डा तमाचा है ना, बंदा 10 फुट पर डिगदा है ते अड्डी पसरी भज जाती है, तो जो त्रीजी मंजिल हो सीधा थले डिगदा है। हुण ओह लगा सुनान, कुल का माना क्या है? खुदा की कसम जिगर फट जाते हैं। कुल का माना ये है मोहम्मद तू कह दे, मोहम्मद तू कह दे, मोहम्मद तू कह दे। अब मैं पूछना चाहता हूं ना, क्या अल्लाह कादरे मुतलक है या नहीं? जी है। राई बराबर भी अगर शक हो जाए बंदा मुशरक हो जाएगा, बंदा काफर हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह कादरे मुतलक है। अल्लाह जब तू कादरे मुतलक है तो कादरे मुतलक होके कुदरत रखने के बावजूद बोलने की तू कुदरत रखता है, तो फिर मखलूक से बोलता क्यों नहीं? हाय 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 हाय, क्यों नहीं बोलता? बोलता है तुमसे, बोलता है तुमसे, लेकिन कादर है, कादर है, कुदरत रखता है, मखलूक से बात नहीं करता, मखलूक से बात नहीं करता। अकल के अंदो, अकल के अंदो, जब कुदरत रखने के बावजूद,
मोहम्मद के बगैर तुमसे बोलता नहीं, तो फिर इसी तरह कुदरत रखने के बावजूद मोहम्मद के बगैर वो सुनता भी नहीं, फिर रसूलुल्लाह के बगैर सुनता भी नहीं, फिर मोहम्मद व आले मोहम्मद के बगैर सुनता भी नहीं। अब पता चला है, जिस तरह कुदरत रखने के बावजूद वो बोलता नहीं, तुमसे नहीं बोलता, रसूल से बात करता है, इसी तरह कुदरत रखने के बावजूद वो सुनता भी नहीं। अब पता चला है हम दुआ में क्यों कहते हैं ए अल्लाह मोहम्मद व आले मोहम्मद का सदका, क्यों मोहम्मद व आले मोहम्मद का सदका कहते हैं? पूरा कुरान पढ़ लो, हमसे बात ही नहीं करते, कहते नमाज पढ़ो, हमें कहा है किस बंदे के घर में अल्लाह आया है, रात के किस वक्त आया अल्लाह, उठ मैं अल्लाह नमाज पढ़, आया अल्लाह, किसने कहा? रसूल ने कहा, रसूल ने कहा, कुरान आया है? एक दिन अल्लाह किसी के घर में आया हो, ये सूरत मैंने भेजी है सुबह लोगों को बता देना कि अल्लाह आया था, आया है? कुरान किसने बताया, किसने कुरान बताया? रसूल ने बताया, खुल के बोलो यार, कुरान किसने बताया? रसूल ने बताया। तौहीद किसने बताई? रसूल ने बताई। नमाज किसने बताई? रसूल ने बताई। रोज़ा किसने बताया? रसूल ने बताया। हज किसने बताया? रसूल ने बताया। जन्नत किसने बताई? रसूल ने बताई। जहन्नम किसने बताई? रसूल ने बताई। मौलवियों को लाइन में खड़ा करो, खुदा की इज्जत की कसम, और खूबसूरत हलवा पलाओ, हलवा खिला के ने सामने हलवा रखो, और मौलवियों से सिर्फ इतना पूछो अल्लाह देखा है जी? नहीं देखा। जन्नत देखी है? नहीं देखी। जहन्नम देखी है? नहीं देखी। तो जब बिन देखे खुदा को मोहम्मद के कहने पे मान रहे हो, तो इसी मोहम्मद ने गदीर के मैदान में सवा लाख सहाबा की मौजूदगी में नहीं कहा जिसका मैं मौला उसका अलीम हूं। तो समझ आ रही है कि नहीं आ रही? कहीं मेरा, मैं कहता हूं इनको खड़ा करो, खड़ा करो और इन्हें हलवा खिलाओ, इन्हें सिर्फ इतना पूछो तौहीद को मानते हो? जी बिल्कुल मानते हैं। वो लाशरीक है? ये लाशरीक बताया किसने? कुरान को मानते हो? जी बिस्मिल्लाह मानते हैं, सीने से लगाते हैं, सर पे रखते हैं, उसके ऊपर गलाफ कौन सा चढ़ाते हो? जी पाक गलाफ। भाई पाक क्यों चढ़ाते हो? जी कुरान पाक है, इसका मकसद तेरे अकल की बात है कि तू जो पाक हो उस पे पाक कपड़ा होना चाहिए। आप जमजम क्या है? जी पाक है। नापाक बोतल में क्यों नहीं पाते? शराब की बोतल हो, शराब नीचे करो, शराब को गिराओ, गिराने के बाद आबे जमजम डालो, कहेंगे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हिलाली ये लजीम, ये कैसे हो सकता है कि नजस बोतल में आबे जमजम नहीं आ सकता और नापाक गलाफ में कुरान नहीं आ सकता? फिर अपना इलाज जाके करा, अपने अकल का इलाज करा कि जब नापाक कपड़े में कुरान नहीं आ सकता, नापाक बोतल में आबे जमजम नहीं आ सकता, नापाक शजरों में अली भी नहीं आ सकता, नापाक शजरों में, नापाक शजरों में अली भी नहीं आ सकता। हमारा कोई झगड़ा है किसी से? हम कहते अकल की बात करो, तवज्जो फरमा रहे हैं जनाब। आप जरा देखना, कहते हैं रसूल दुनिया से चलेगी, क्या कहते हैं? रसूल दुनिया से चलेगी। अच्छा, रसूल अगर दुनिया से चले गए, खत्म हो गए, तो कुरान की आयत है पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते? इन्नल्लाह व मलाइकतो युसल्लून अलन नबी या अय्युल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लम तस्लीमा। आप मेरी तरफ देखें यार, मैं बड़ी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि मैंने आगे भी पहुँचना है। इन्नल्लाह व मलाइकतो युसल्लून अलन नबी, अल्लाह दरूद भेजता है किस पर? नबी पर। व मलाइकतो, मलाइका दरूद भेजते हैं किस पर? नबी और नबी की आल पर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों तुम भी दरूद भेजो किस पर? नबी और नबी की आल पे। मैं रिवायत नहीं पढ़ रहा, अल्लाह का डायरेक्ट कुरान पढ़ रहा हूँ। अब तेरे सर पे कुरान है, फैसला तो कर। अल्लाह भी जिंदा, मलाइका भी जिंदा, मोमन भी जिंदा, यानी जिस जिस दौर में मोमन होगा उस दौर में ही उसने पढ़ना है ना। मोमन जिस जिस दौर में होगा, जिंदा होगा तो पढ़ेगा ना। इसका मकसद है जिंदा कितने हो गए? अल्लाह जिंदा, रसूल जिंदा, मोमन जिंदा। दरूद किन पे पढ़ रहे हैं? मोहम्मद और आले मोहम्मद पे। लानत हो तेरे अकीदे पे। अरे कहां से अकीदा इंपोर्ट करके आ गए हो? कहां से पैसे लिए हैं तुमने? कहां से डॉलर लिए हैं? कुरान में अल्लाह कह रहा है, अल्लाह दरूद भेजता है मोहम्मद पर, और मलाइका दरूद भेजते हैं मोहम्मद और आले मोहम्मद पे, मोमिनीन दरूद भेजते हैं मोहम्मद और आले मोहम्मद पे। तो जब मोहम्मद और आले मोहम्मद पे तीन दरूद भेज रहे हैं, तो मोहम्मद जिंदा ही नहीं तो किस पे भेज रहे हैं? मोहम्मद और आले मोहम्मद अगर जिंदा ही नहीं, तो फिर दरूद किस पे भेजा जा रहा है? अल्लाह कुरान में कह रहा है ना, यहां कोई आयत खत्म होगी, यह आयत मनसूख है।
اگر یہ آیت منسوخ ہے تو چودھویں صدی میں یہاں بیٹھ کے کیوں کہتے ہو صلوات پڑھیں گے؟ پڑھتے ہیں نا، پڑھتے ہیں، اس کا مطلب حکم ہے، حکم ہے، حکم کا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اب بھی اللہ پڑھ رہا ہے، اب بھی فرشتے پڑھ رہے ہیں، اب بھی مومنین پڑھ رہے ہیں۔ تو میرے بھائی جب تینوں پڑھ رہے ہیں تو محمد و آل محمد اگر ہیں ہی نہیں تو کس پہ پڑھ رہے ہیں؟ آئے آئے آئے، اگر محمد و آل محمد ہے ہی نہیں تو پھر کس پہ پڑھ رہے ہیں؟ خدا کی عزت کی قسم، مان لیتا اگر مسلمان رسالت کو، بیٹیاں علی جنگلوں کا سفر نہ کرتی، اجر رسالت نہیں دیا مسلمانوں نے۔ میں سیدزادہ ہوں، حافظ قرآن ہوں، میں آپ کو ایک پیغام دے کے جا رہا ہوں، شیعہ سنی سے ہٹ، تھوڑی دیر کے لیے تنہائی میں جا کے صرف اتنا سوچنا، اسلام بچانے پہ خون کس کا لگا، کس کا گھرانہ قربان ہوا ہے؟ تجھے خود پتہ چل جائے گا تو کس جگہ پہ کھڑا ہے۔ خدا کی قسم، اسلام کی بقا میں، اسلام کی بنیاد میں خون لگا ہے رسول کی اولاد کا۔ رسول کی اولاد، آج 9 محرم ہے نا، اللہ تمہیں سلامت رکھے، اللہ تمہیں آباد رکھے، گھروں کو چھوڑ کر آئے ہو حسین کا غم منانے کے لیے، اور کیوں آئے ہو؟ رونے کے لیے آئے ہو، آنکھوں کا وضو ہو جائے اس لیے رو رہے ہو کہ یہ حسرت ہے کسی بیوی کی، کوئی بی بی چاہتی ہے کہ کاش کوئی مجھے حسین کا پرسا دے، کاش کوئی مجھے حسین کا پرسا دے۔ بتلا دوں وہ بی بی کون سی ہے؟ میں نے کتاب میں یہاں تک پڑھا ہے کہ اس بی بی کے متعلق، وہ محمد کی بیٹی ہے، جب آتی تھی رسالت کھڑی ہو جاتی تھی۔ میں نے کتابوں میں پڑھا جب کوئی عزادار، ماتمی، رونے والا، میں نے کتاب میں پڑھا ہے، جو لفظ پڑھے وہ میں بتا رہا ہوں، جب اس کا انتقال ہوتا ہے، اس کا جنازہ پڑھانے کے بعد جب اس کی قبر بنتی ہے عزادار کی، حسین کے عزادار کی، فرشتے آ جاتے ہیں، آواز قدرت آتی ہے، فرشتوں واپس آ جاؤ، فرشتوں واپس آ جاؤ۔ قبر والے کہتے ہیں کیا وجہ ہوئی ہے؟ ہمارے عذاب میں تخفیف ہو گئی ہے، ہمارا عذاب کم ہو گیا۔ فرشتے کہتے ہیں اس لیے کہ تمہارے قبرستان میں حسین کو رونے والا آ گیا ہے، تمہارے قبرستان میں حسین کو رونے والا آ گیا ہے۔ حسین کے رونے والے کا مقام سمجھو کتنا بڑا مقام ہے۔ اس کے بعد وہ پوچھتے ہیں فرشتوں تم کہاں جا رہے ہو؟ فرشتے کہتے ہیں اللہ نے حکم دیا ہے واپس آ جاؤ۔ وہ کہتے ہیں کیوں جا رہے ہو؟ کہنے لگے اس لیے کہ اس عزادار کی قبر پہ حسین کی ماں رونے کے لیے آ رہی ہے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اللہ کوئی غم نہ دے سوائے غم شبیر کے۔ آ میرے مسلمان بھائی، کربلا جنگ نہیں ہوئی، جنگ نہیں ہوئی، ظلم ہوا ہے۔ جنگ ہوتی ہے مردوں سے، مستورات سے نہیں ہوتی۔ لوگ کہتے ہیں نا روتے کیوں ہو، بتلا دوں کیوں روتے ہیں۔ بابا ناصر شاہ جی، 2 محرم کو خدا کی عزت کی قسم، مولا حسین کے وفادار سپاہی جناب غازی عباس نے جو خیمہ جناب عالیہ زینب عالیہ کا 2 محرم کو درود پڑھ کے لگایا تھا نا، 10 محرم کو مسلمانوں نے کلمہ پڑھ کے جلا دیا۔ میں تجھے بتاؤں کیوں روتے ہیں؟ جو خیمے لگے تھے نا درود پڑھ کے، درود پڑھ کے جو خیمے لگے تھے، وہ 10 محرم کو مسلمانوں نے جلا دیے، اور جلے ہوئے خیموں کی راکھ پہ مستورات بیٹھی تھی آسمان کے نیچے، رو رو کے کہہ رہی تھی اللہ دین تیرا بچ گیا ہے، کبھی بیا حسین کے لاشوں کے ٹکڑے دیکھ رہی ہے، سات حصوں میں تقسیم تھا حسین کا لاشا، دیکھ کے کہتی ہے انت الحسین، نانا محمد سے کھیلنے والا تو حسین ہے، نانا محمد کی زلفوں سے کھیلنے والا بھیا حسین تو ہے۔ کٹے ہوئے لاشے سے آواز آئی، اینا ردا کے یا اختی، بہن اتنا بتا تیری چادر کہاں ہے؟ ہاتھوں میں رسیاں تھی، نانا محمد کی قبر کی طرف، مدینے کی طرف چہرہ کر کے اور رو رو کے کہتی رہی نانا دین تیرا بچ گیا۔
زینب اجڑ گئی، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلب۔ اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علیہ۔ مومنین دے گے التماس ہے کہ اپنی حاجات تو فارغ ہو کے جلدی نال واپس مجلس پاک والی جگہ تے تشریف لے آو، کیونکہ مجلس اختتام دے طرف جا رہی ہے اور کوئی پتہ نہیں اگلے سال ساڈے چ کسے ہونا یا نہیں ہونا۔ ہر مجلس نو آخری مجلس سمجھ کے سننا چاہیے۔ سڑک دے اتے یا گلی دے وچ کدھرے بھی رش ہوگی نا، تے جڑا بندہ اتھوں لنگدا ہے نا وہ پوچھتا ہے کہ ایتھے کی ہویا ہے، رش دے کے نا تو بندہ پوچھتا بھی ایتھے کی ہویا ہے۔ لیکن غازی شہید ہو گئے، توجہ نیازی حسین، غازی شہید ہو گئے اور اکبر جدا ہوا، غازی شہید ہو گئے اور اکبر جدا ہوا۔ پاک حسین علیہ السلام فرما رہے نے غازی شہید ہو گئے اور اکبر جدا ہوا، ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا۔ مولا پنجتن پاک سوائے غم حسین تو تھانوں کوئی غم نہ دے، لکھاں کروڑاں دعاواں دی اکو دعا ہے کہ ساڈے بار میں شہنشاہ دی آمد جلد ہوئے اور مولا دے صدقے چ اسی مولا سانو اس طرح دا بنا دین کہ اسی مولا دی فوج چ شمار ہو جائیے۔ بڑی دیر سے پہنچے ہو درے شاہ پہ امیر، امیر منائی صاحب دا کلام ہے، دو ہی سطراں نے، منو جدو بھی یاد آ جان میں بڑی ادا لطف لینا۔ بڑی دیر سے پہنچے ہو درے شاہ پہ امیر، ایک عہدہ تھا غلامی کا وہ کمبر لے گیا۔ جڑے بیٹھے ہو ایک دفعہ صلوات پڑھو۔ کروڑوں سر ہیں ایسے جنہیں بچاتی ہے نماز، کروڑوں سر ہیں ایسے جنہیں بچاتی ہے نماز، جو نماز کو بچائے وہ سر حسین کا ہے، جو نماز کو بچائے وہ سر حسین کا ہے۔ مولا حسین علیہ السلام دی معصومیت مظلومیت دے صدقے مولا تانوں کدے ہی کوئی غم نہ آوے۔ کروڑوں سر ہیں ایسے جنہیں بچاتی ہے نماز، جو نماز کو بچائے وہ سر حسین کا ہے۔ اور یزیدیت لعنت بے شمار جو اب تک کہیں سر چھپائے بیٹھی ہے، یہ خوف خدا کا نہیں ڈر حسین کا ہے۔ میں دعوت خطاب دیاں گا، فخر الزاکرین سیدزادہ سید بدر عباس آف قاضیاں کرم شاہ او ممبر تے تشریف لیامن اور ذکر محمد و آل محمد فضائل صاحب دے نال ساڈے دلاں نوں منور فرمان، اور انہاں تو بعد قبلہ علامہ جناب نگاہ حسین ناصر صاحب آف چکوڑی شیرغازی وہ آخر تے پڑھن دے، اور اس تو بعد سید مظفر شاہ صاحب نقوی آف چکر ملا وہ دعائے خیر کرن دے۔ دعائے حجت خدا ظہور امام اعظم۔ اللہم کن لے ولی کل حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ و علی آبائہ فی غوض خساط و فی کل سات ولیوں و خافضوں و قائدوں و ناصروں و دلیلوں و عنا خطات اسکنہ ورزقہ طوان وتمتعہ فیخا طویلا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔
نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، محمد والے محمد دی ذات بلند آواز نال صلوات طلبت ماں صلی اللہ محمد والے محمد. اجازت نوکری دا آغاز کراں. بشر کا ادراک جس حقیقت، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. کون علی؟ وہ جس کی ٹھوکر، وہ جس کی ٹھوکر کا دوسرا نام زندگی ہے وہ بس علی ہے. بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. یہ سب ہے اس کی ولا کے درجے، سلے ہیں سب اس کی معرفت کے. یا علی، یہ سب ہے اس کی ولا کے درجے، سلے ہیں سب اس کی معرفت کے. وہ جس کے صدقے، وہ جس کے صدقے کوئی نبی ہے کوئی ولی ہے وہ بس علی ہے. بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. بطور خاص شعر، عمل سبھی محترم ہے جن کے، کھلونے لوح و قلم ہیں جن کے، عمل سبھی محترم ہیں جن کے، کھلونے لوح و قلم ہیں جن کے. وہ جس کی اولاد، وہ جس کی اولاد چاند سورج سے کھیلتی ہے وہ بس علی ہے. بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. یا علی، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. نبی کے ہمراہ دو جہاں جس بطول کے واسطے کھڑے ہیں، نبی کے ہمراہ دو جہاں جس بطول کے واسطے کھڑے ہیں، وہی بطول، وہی بطول اٹھ کے جس کی تعظیم کر رہی ہے وہ بس علی ہے. یا علی، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. یا علی، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے. کبھی یہ سجدے میں سر جھکائے،
کبھی یہ سو کر خدا بچائے، کبھی یہ سجدے میں سر جھکائے، کبھی یہ سو کر خدا بچائے، وہ جس کی ایک نیند، وہ جس کی ایک نیند رب کی مرضی سے قیمتی ہے، وہ بس علی ہے، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے، وہ بس علی ہے۔ صلوات پڑھو محمد والے محمد، صلی علی محمد والے محمد۔ اجازت ایک اور منقبت پیش کروں۔ وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، اس کارج پاک بی بی دا کے مقام ہے۔ وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، اس گھر میں بھی بس ایک زہرا دکھائی دے، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، یا علی۔ وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، آ جاتا ہے بتول کی چوکھٹ پہ جبرائیل، آ جاتا ہے بتول کی چوکھٹ پہ جبرائیل، جب چاہتا ہے عرش مولا دکھائی دے، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ، یا علی۔ وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، چاندنی کا کیا ہے فیضا اگر فاطمہ کہیں، چاندنی کا کیا ہے فضا اگر فاطمہ کہیں، مٹی بھی تیرے ہاتھ میں سونا دکھائی دے، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، دو چار مرتضیٰ کے فقیروں کی حیر ہو، دو چار مرتضیٰ کے فقیروں کی غیر ہو، ورنہ یہ کائنات ہی کوفہ دکھائی دے، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے۔ صلوات پر محمد والے محمد، صلی علی محمد و آل محمد۔ ہائے پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ ہائے پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ تاریخ نے لکھا ہے کہ جب بی بی اپنے بھائی کی لاش پر آئی ہیں تو بی بی کے ہاتھ پسے گردن بندھے تھے، اور جب انسان کے ہاتھ پسے گردن بندھے ہوں تو اس منظر کو تصور کریں کہ اس نے پتھر کس طرح سے ہٹائے ہوں۔
ہے پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ ہے کیسے پڑے ہیں جسم کے ٹکڑے جدا جدا، ہے کیا تم میرے حسین ہو؟ پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ ہائے ہائے میرے غریب کا کیا حال کر دیا، گھوڑوں سے لاش دشت میں پامال کر دیا، پہچان کس طرح سے بدن سے ہے سر جدا، ہائے کیا تم میرے حسین ہو؟ پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ پہچان لوں گی میں تمہیں، آواز مجھ کو دو، دم توڑتے جو دیکھا ہے کڑی علی جوان کو، آنکھوں میں اب بہن کی اجالا نہیں رہا، ہائے کیا تم میرے حسین ہو؟ پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ پہچاننا تمہارے لیے بھی کٹھن ہوا، ہے دیکھا ہے پہلی بار جو ہے زینب کو بیردا، آتی ہے شرم جلد بتا دو مجھے ذرا، ہے کیا تم میرے حسین ہو؟ پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ ہے کرتا رہا ہے ذبح کی کوشش کہاں کہاں، ہنجر کے ہیں کٹی ہوئی گردن پہ بھی نشان، کاٹا ہے کس طرح سے ستمگار نے گلا، ہے کیا تم میرے حسین ہو؟ پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا، کیا تم میرے حسین ہو؟ سید بدر عباس بہت سونے انداز دے وچ اپنی جادی مظلومیت بیان فرما رہے سن، ایک مل کے سلوات پڑھو۔ اپنی زبانہ نو معطر فرماؤ، ایک دفعہ سلوات پڑھو۔ آج دی مجلس دے آخری مہمان خطیب اہل بیت جناب علامہ نگاہ حسین ناصر صاحب ذکر محمد و آل محمد فضائل و مصائب بیان فرمان دے، اور انہاں تو بعد سید مظفر شاہ صاحب نقوی آپ چکر مالا او دعائے خیر کر دے، ایک مل کے سلوات پڑھو۔ اچھا
آل محمد کے احسانات کو یاد کر کے حل جزاء الاحسان الا الاحسان کے تحت جتنی بلند صلوات پڑھ سکتے ہیں اتنی بلند صلوات پڑھ لیں. صلوات پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے، عمر طویل ہوتی ہے. کوشش کرے اس سے بھی بلند تر صلوات پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والجنۃ للمؤمنین، والنار للمنافقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد المصطفیٰ و آلہ الطاہرین، اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الحکیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. ایک مل کر باواز بلند صلوات پڑھے محمد و اہل بیت محمد. حضرات گرامی، خداوند عالم محمد و اہل بیت محمد کی عزت و عظمت کے صدقے میں اس جلیلۃ القدر عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. حضرت امام حسین علیہ السلام کا عظیم اور کریم خالق اس مجلس عزا کا اہتمام کرنے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے. خداوند عالم اس مجلس عزا کا صدقہ جناب پروفیسر صاحب، ان کے والدین کو صحت و سلامتی عطا فرمائے. ان تمام برادران کے خرچ اخراجات کو، لنگر نیاز کو میرا مولا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. ایک اتنی بلند صلوات پڑھے کہ ساری دعائیں درجۂ قبولیت پا جائیں. صلی اللہ محمد و آل محمد. حضرات گرامی، میں نے قرآن مجید سے رب العزت کے جس عزت والے فرمان کو تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی، اس میں اللہ اپنے خبیب محبوب کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے، اے خبیب، اپنی امت پر واضح کر دو، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ سے محبت کی جائے تو اس میں کوئی شک نہیں، اللہ اس لائق ہے کہ اس سے محبت کی جائے. توجہ ہے حضرات کی. دیکھیے، آپ جتنے حضرات بھی تشریف رکھتے ہیں میں آپ کو کم نہیں سمجھتا، اور ویسے بھی میرا عقیدہ ہے کم ہونا عیب نہیں، کم ظرف ہونا عیب ہے. توجہ فرما رہے ہیں آپ حضرات، جتنے آپ حضرات تشریف رکھتے ہیں بڑی توجہ چاہوں گا. حبیب، اپنی امت پہ واضح کر دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو اس میں کوئی شک نہیں، اللہ اس قابل ہے کہ اس سے محبت کی جائے. مگر حبیب، اپنی امت پر یہ بھی واضح کر دو کہ تمہارا تنہا اللہ سے محبت کرنا تمہیں فائدہ نہیں دے گا جب تک اللہ تم سے محبت نہ کرے. غازی بادشاہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. تھوڑا سا بیدار ہو کر نعرہ حیدری، جی مولا سلامت ہے. اس وقت تک تمہارا تنہا اللہ سے محبت کرنا تمہیں فائدہ نہیں دے گا جب تک اللہ تم سے محبت نہ کرے. حبیب، ان سے کہہ دو کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ بھی تم سے محبت کرے تو فتبعونی یحببکم اللہ، پس تم میری اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرنا شروع کر دے گا. تو پتا چلا رسول کی اتباع یہ اللہ کی محبت کا نام ہے. اب سامعین گرامی قدر، آج کی مجلس میں مجھے آپ کی پاکیزہ خدمت میں معیار محبت بیان کرنا. جناب سر جی، معیار محبت دیکھیے، محبت بغیر غرض کے نہیں ہوتی. غور ہے یعنی افضاد کا.
محبت بغیر صوبیدار جی غرض سے نہیں ہوتی، نفرت بھی بغیر غرض کے نہیں ہوتی، محبت کے لیے بھی مقصد ہے، نفرت کے لیے بھی مقصد ہے۔ اب وہ مقصد الگ الگ ہے، وہ غرض الگ الگ ہے۔ کسی کی غرض معیار محبت بابا توکیشا جی حسن ہے، وہ خوبصورتی کو دیکھ کر محبت کرے گا۔ کسی کا معیار محبت سر جی کرسی ہے، وہ وہاں پر محبت کرے گا جہاں سے اسے کرسی کی امید ہو۔ جی یہ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ تھوڑا تھوڑا بولیے میرے ساتھ جی، تاکہ مجھے پتا چلے میرا پیغام پہنچ رہا ہے۔ کسی کا معیار محبت صوبے دار صاحب کرسی ہے، وہ وہاں پر محبت کرے گا جہاں سے اسے کرسی کی امید۔ کسی کا معیار محبت دین، وہ وہاں پہ محبت کرے گا جہاں سے اسے دین ملے۔ اللہ کہتا ہے اگر تمہاری محبت کا معیار ہے تو میں وہ ذات ہوں جو تمہارے ہر معیار پہ پورا اتر سکتی ہے، میں وہ ذات ہوں جو تمہارے ہر معیار پہ پورا اترتی ہے۔ اللہ کہتا ہے اگر تم حسن کو دیکھ کر محبت کرتے ہو تو میں حسن کا مالک ہوں، اگر تمہارا معیار کرسی ہے تو میں کرسی کا مالک ہوں، اگر تمہارا معیار محبت دین ہے تو میں دین کا مالک ہوں۔ اللہ کہتا ہے میں تمہارے ہر یا علی، مولا سلامت رکھے یا علی کہنے والوں کو۔ مجلس میں بندے نہیں بولتے، عقیدہ بولتا ہے۔ جس جس بندے کا عقیدہ اجازت دے اس سے میں مخاطب ہوں۔ سامعین گرامی قدر، اللہ کہتا ہے تمہارے ہر معیار پہ میں اترتا ہوں۔ پتا چلا کہ ہر بندے کا معیار محبت الگ ہے۔ اب ان مجلس اعضاء کے توسل سے ہم پورے عالم اسلام تک یہ پیغام پہنچاتے ہیں، یاد رکھو مذہب اہل بیت بھی ایک معیار کا مذہب ہے۔ توجہ ہے یعنی فضاد، معیار کا مذہب ہے مذہب اہل بیت۔ مذہب اہل بیت کسی ایرے غیرے نتھو ہیرے کا مذہب نہیں، توجہ ہے یعنی فضاد کا۔ سارے اٹھاؤ تو میں فکرہ کہو، مذہب اہل بیت اللہ کے قرآن کا نام ہے یا 14 کے فرمان کا نام ہے؟ غازی تمہارے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ اسی طرح بیدار ہو کے سننا جی، نعرہ حیدری، مذہب اہل بیت اللہ کے قرآن کا نام ہے یا 14 کے فرمان کا نام ہے؟ آپ پڑھے لکھے حضرات ہیں، میں فکرہ کہتا ہوں، متکلم کے بدلنے سے کلام کی حیثیت بدل جاتی ہے۔ طبیب بولے گا نسخہ ہوگا، راوی بولے گا روایت ہوگی، محدث بولے گا شاجی حدیث ہوگی، اللہ بولے گا قرآن ہوگا، محمد بولے گا فرمان ہوگا۔ مذہب اہل بیت اللہ کے قرآن کا نام ہے۔ دین وہ نہیں جو مولوی کہے، دین وہ ہے جو میرا مولا کہے۔ ہم اسے دین نہیں مانتے جو مولوی کہے، ہم تو اسے دین مانتے ہیں جو مولا کہے۔ سامعین گرامی قدر، میں آپ کی خدمت میں معیار بیان کر رہا ہوں۔ معیار میں نے عرض کیا، مذہب اہل بیت معیار کا مذہب ہے۔ اور سنیے معیار کیا ہے ہمارے ہاں، ہمارے سامنے اگر کوئی شاہ جی توحید کا دعویٰ کرے، ہم آنکھیں بند کر کے اسے خدا نہیں مانتے۔ غور ہے یعنی فضاد کا بھائی، نیاز حسین میری طرف دیکھنا جی، بچے آتے رہیں گے۔ اگر کوئی ہمارے درمیان ہمارے سامنے اللہ ہونے کا دعویٰ کرے، ہم اسے اللہ مان لیں گے؟ کیوں سر جی، ہم آنکھیں بند کر کے اسے خدا مانیں گے؟ نہیں، ہمارے پاس معیار ہے توحید کا۔ ہم پہلے دیکھتے ہیں کہ اس میں اللہ والی صفات ہیں، کیا کہنے، اس میں اللہ والی صفات ہیں، اور ہم پتہ کرتے ہیں اس میں صفات ثبوتیہ صفات سلبیہ ہیں۔ صفات ثبوتیہ وہ صفات جو اللہ کی ذات میں پائی جاتی، صفات سلبیہ وہ صفات جو اللہ کی ذات میں نہیں پائی جاتی۔ صفات ثبوتیہ بھی 8، صفات سلبیہ بھی شاید 8۔ آئیے پہلے میں صفات ثبوتیہ پڑھتا ہوں۔
وہ صفات جو اللہ کی ذات میں پائی جاتی ہیں. ایک ایک صفت پہ توجہ رکھنا. پہلی صفت قدیم, ہمارا ایمان ہے وہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. وہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. قادر, وہ ہر شے پہ قدرت رکھتا ہے. عالم, ہر شے کا جاننے والا ہے. غور ہے یعنی فضل. حی, وہ زندہ ہے. مرید, وہ ارادے والا ہے, جو کام بھی کرتا ہے ارادے سے کرتا ہے. مدرک, وہ ہر شے کا ادراک رکھتا ہے. متکلم, وہ ہر شے سے بولنے کی طاقت رکھتا ہے. صادق, وہ اپنے قول و فعل میں سچا ہے. مولا غازی تمہیں سلامت رکھے, وہ ہر قول و فعل میں سچا ہے. یہ تھی صفات ثبوتیہ. آئیے صفات سلبیہ, وہ صفات جو اللہ کی ذات میں نہیں پائی جاتی, وہ بھی آٹھ ہے. پہلی شریک, ہمارا ایمان ہے اس کا کوئی بھی شریک نہیں, اس کا کوئی بھی شریک نہیں. مرکب, وہ کسی چیز سے مل کر نہیں بنا. جیسے یہ پوری کائنات چار چیزوں سے مل کر بنی, آگ, مٹی, ہوا, پانی. اللہ کسی چیز سے مل کر نہیں بنا. متحرک, وہ حرکت نہیں کرتا مگر ہر جگہ پر موجود ہے. مولا کرے تم جاگ جاؤ ان فکروں پہ. متحرک, وہ حرکت نہیں کرتا مگر ہر جگہ پر موجود ہے. خلول, چوتھی صفت بیان کر رہا ہوں. خلول, حلول کا مطلب ہے وہ کسی میں سماتا نہیں. اب کئی لوگ ایسے ہیں جن کا فاسد عقیدہ ہے. شاہ جی وہ کہتے ہیں اللہ روح بن کر سما جاتا ہے. انہیں ہمارا پیغام ہے, علی والوں کا پیغام ہے, عقل کے جاہلو جو روح بن کر سما جائے وہ اللہ نہیں ہوتا, وہ اللہ نہیں ہوتا. محل حوادث, محل حوادث کا مطلب ہے اس پر مختلف حالتیں عائد نہیں ہوتی. کبھی جوان, کبھی بوڑھا, کبھی سو جائے, کبھی جاگے, یہ اللہ پر حالتیں عائد نہیں ہوتی. اگر جاگ جائیں تو میں فکراز کرتا ہوں. محل حوادث یعنی مختلف حالتیں عائد نہیں ہوتی. مرئی, جسمانی آنکھوں سے دیکھا نہیں جا سکتا. جنہیں یاد ہے وہ حضرت موسیٰ سے اللہ نے کہا اے موسیٰ لن ترانی, تو ہرگز مجھے دیکھ نہیں سکتا. جب موسیٰ جیسا معصوم نبی نہیں دیکھ سکتا, گناہگار کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ نعرہ حیدری, توجہ ہے یا نہیں فضاد؟ موسیٰ جیسا نبی مانی, آخری صرف, آٹھویں صرف مانی, علم سے عالم نہیں, قدرت سے قادر نہیں. ہم پہلے ساتھ جی علم پڑھتے ہیں پھر عالم بنتے ہیں, قدرت حاصل کرتے ہیں پھر قادر ہوتے ہیں. اللہ ایسا نہیں کہ پہلے علم پڑھ کر آئے. توجہ ہے یعنی فضاد کی. تو سامعین گرامی قادر, میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے سامنے اگر کوئی خدائی کا دعویٰ کرے ہم اسے خدا نہیں مانتے. ہمارے پاس توحید کا معیار ہے. سارا اٹھانا, فکرا سننا. جس طرح ہمارے نزدیک توحید کا معیار ہے, اسی طرح ہم ہر کسی کو نبی بھی نہیں مانتے. بسم اللہ بسم اللہ. اس طرح ہم کسی کو نبی بھی نہیں مانتے. نبوت کے لیے بھی ہمارے پاس معیار ہے. نبی کے لیے معیار کیا ہے؟ پہلا معیار ہے عصمت کا ہونا, یعنی جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ معصوم ہو, کیونکہ غیر معصوم گناہگار نبی نہیں ہو سکتا. بڑی توجہ چاہوں گا. مولا تمہیں سلامت رکھے. اگر آپ اس انداز میں سن رہے ہیں تو میں تقریر تمام کر رہا ہوں. نبوت کا پہلا معیار عصمت, عصمت, معصوم ہونا. نبی ہم اسے مانتے ہو جو معصوم ہو, کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے جو ایک لمحہ بھی گناہگار رہے ہم اسے نبی نہیں مانتے.
جو کفر میں رہے ہم اسے نبی نہیں مانتے، جاگ رہے ہو یا کہ نہیں؟ جو شرک میں رہے ہم اسے نبی نہیں مانتے۔ اور دوسرا معیار نبوت کے لیے ہمارے ہاں معیار ہے، ہم نبی اسے مانتے ہیں جس کے ماں باپ کافر نہ ہو۔ بھائی کیا بات ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ ایک بندہ بھی اگر میرے ساتھ بولنے والا ہو تو میں تقریر کروں۔ سامعین گرامی قادر، جس طرح ہم نے توحید کو معیار سے مانا، نبوت کو معیار سے مانا، اسی طرح ہم ہر کسی کو امام بھی نہیں مانتے۔ شاہ جی امامت کے لیے بھی ہمارے ہاں معیار ہے، معیار۔ ہم ہر کسی کو امام نہیں مانتے۔ ہم تو وہ قوم ہیں اپنے محلے کی مسجد میں مولوی بھی بغیر معیار سے نہیں رکھتے۔ بچو ہے کہ نہیں فضا، نعرہ حیدری۔ ہم تو مولوی بھی بغیر معیار کے نہیں رکھتے، ہم پہلے اسے بھی پرکھتے ہیں، اس میں معیار دیکھتے ہیں یہ آگے کھڑے ہونے کے قابل ہے یا نہیں۔ چلیے میں تھوڑا آسان کرتا ہوں، جو بزرگ بیٹھے ہیں وہ مجھ سے بہتر برتر جانتے ہیں اپنے چھوٹے بچوں کو سمجھانے کے لیے۔ مولوی کا بھی معیار، دس بندے جماعت میں داڑھی شاہ جی منڈوا کے کھڑے ہو جائیں، کسی کو اعتراض نہیں، مگر یہی جرت مولوی کرے، پیچھے کھڑے ہونے والے شاید بس نماز نہیں پڑھیں۔ میں پوچھوں گا بھائی نماز کیوں نہیں پڑھتے، تم نے بھی داڑھی منڈوائی؟ غور ہے یا نہیں فضاد، مولوی نے بھی داڑھی منڈوا لی، پڑھو نماز۔ آواز آئے گی ہم نماز نہیں پڑھیں گے۔ میں نے کہا وجہ، آواز آئے گی اس لیے ہم تو گناہگار ہیں، آگے کھڑے ہونے والا تو ٹھیک ہونا چاہیے۔ یا علی یا علی، مولا سلامت رکھے یا علی کہنے والوں کو۔ آواز آئے گی ہم تو گناہگار ہیں، آگے کھڑے ہونے والا تو ٹھیک ہونا چاہیے۔ اس لیے ملت اسلامیہ کو ہمارا پیغام ہے، امام ٹھیک ہونا چاہیے۔ غور ہے یا نہیں قبلہ جی؟ امام، امام بناؤ، امام۔ اور اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، یوم نادو کل الناس بامامہم، قیامت والے دن ہر کسی کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ اب ذرا سوچ کے بتاؤ، جن کا امام ہی نہیں وہ کس کے ساتھ بلائے جائیں گے؟ توجہ ہے کہ نہیں فضاد؟ سامعین گرامی قادر، ہمارے ہاں توحید بھی معیار پہ، نبوت کے لیے معیار، امامت کے لیے معیار۔ اس لیے ہم ہر کسی کو امام نہیں مانتے، ہم نے امام اسے مانا جس پر امامت کو ناز ہے۔ اللہ تمہارے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ جیو غازی بادشاہ، تمہیں سلامت رکھے۔ شجر جب حرف زن ہوتے ہیں گنچے بول پڑتے ہیں، علی کا ذکر آ جائے شجرے بول پڑتے ہیں، علی کے ذکر میں یارو تقیہ غیر ممکن ہے، زبانیں چپ ہو جائیں چہرے بول پڑتے ہیں۔ نعرہ حیدری، توجہ ہے کہ نہیں فضل؟ ہم نے امام اسے مانا، صوبیدار صاحب جس پر امامت کو ناز ہے۔ چلو ایک اور فکرہ کہتا ہوں، ہم نے امام اسے مانا جو حق کا امام ہے، حق کا امام، حق نے جس کی پیروی کی۔ اور مجھے آل محمد کی عزت کی قسم، میں اپنی طرف سے نہیں پڑھ رہا، میرے نبی نے ارشاد فرمایا، علی یوم القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے۔ بابا توقیر شاہ جی مولا آپ کو سلامت رکھے، پیغمبر نے اسی حدیث کے آخری ٹکڑے میں ارشاد فرمایا، اللہم ادر الحق کا ما حیثم دارا، اے خدایا تو حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑ جائے۔ جی یہ مولا آپ کو سلامت رکھے، اے خدایا حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے۔ تو ہم نے اسے امام مانا کہ جس کی پیروی حق نے کی، توجہ ہے جی، جس کی پیروی حق نے کی۔ آج تک کوئی نہیں دعویٰ کر سکتا کہ جو دعویٰ کرے کہ جی حق نے کسی کی پیروی کی ہے، ہمیشہ لوگ حق کی پیروی کرتے ہیں، مگر میرا امام وہ امام ہے، امیر المومنین، قاتل المشرکین،
کہ جس کی حق نے پیروی کی۔ سامعین گرامی قادر، ہمارا ملت اسلامیہ کو ان دس دنوں میں پیغام ہے، نبی اور ہوتا ہے، امتی اور ہوتا ہے۔ نبی کی قوت سماعت میں اور امتی کی قوت سماعت میں فرق ہے، اور آئیے میں آپ کو دلیل دیتا ہوں۔ اصول کافی کی ایک حدیث پڑھتا ہوں۔ پیغمبر اپنی جگہ پہ تشریف فرما تھے، امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام چلتے چلتے نبوت کے پاس آئے، نبوت نے امامت کا استقبال کیا، گلے سے لگایا، بوسا دیا، اور نبی نے ارشاد فرمایا، اے علی آج آپ پریشان کیوں ہے؟ میرے مولا نے ارشاد فرمایا، اے میرے مولا آج میری ماں فاطمہ بنت اسد دنیا سے چلی گئی۔ اتنا سننا تھا، نبی روئے، روتے روتے علی کو سینے سے لگایا، آواز دے کے کہتے ہیں، اے علی فاطمہ بنت اسد خالی تمہاری ماں نہیں، وہ تو میں محمد کی ماں ہے۔ بھائی توجہ رکھنا، میں دلیل دینے لگا ہوں۔ امتی اور ہوتا ہے، نبی اور ہوتا ہے۔ اب تاریخ نے لکھا کہ حضور اپنی جگہ سے اٹھے، گھر تشریف لائے، اپنی قمیض غسالہ کو دی اور فرمایا، دنیا کی تمام عورتیں بزاری کفن پہن کر اٹھے گی، میری ماں میری قمیض والے کفن میں اٹھے گی۔ یہ پہلا عمل، صبح دار صاحب، پہلا عمل پیغمبر نے کیا کہ قمیض اتار کے دی، کہ میری اماں کا کفن بن۔ دوسرا عمل، قبر، تعویذ قبر تیار ہوا، نبی نے سارے صحابہ کو روکا، کہا رک جاؤ، پہلے پیغمبر قبر میں خود لیٹے۔ اب مجھے ایمان سے بتاؤ، جس قبر میں شاہ جی اللہ کی رحمت لیٹے وہ کتنی منور ہوگی۔ مولا تمہارے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ اسی طرح بولتے ہیں نا جی، حیدر، جس قبر میں اللہ کی رحمت لیٹ جائے کتنی منور ہوگی۔ یہ دوسرا عمل کیا۔ اب اماں کو دفن کیا، اور کیا کہنے اس بی بی کی عزت و عظمت کے۔ سار اٹھاؤ، فکرا سنو، شاہ جی اس بی بی کی عزت کے کیا کہنے۔ فاطمہ بنت اسد کو دفن کرتے ہوئے قبر کے سرہانے دو سلطان کھڑے ہیں، دو سلطان، ایک نبیوں کا سلطان، دوسرا ولیوں کا سلطان۔ ایک نبی نبیوں کا سردار، ایک میرا مولا علی ولیوں کا سردار۔ اماں کو قبر میں بند کیا، تعویذ قبر بند کیا، یہ دوسرا عمل، غور ہے یعنی افضل۔ تیسرا عمل، پیغمبر نے پنجہ گھاڑ کر، غور ہے، پنجہ گھاڑ کر اماں کو مخاطب کر کے ایک صلوات پڑھیے، باواز بلند جی، بار دیگر صلوات پڑھیے، تعویذ قبر بند ہوا۔ توجہ فرما رہے ہیں، پیغمبر نے تیسرا عمل کیا پنجہ گھاڑ کر، حضور نے اماں کی تلقین پڑھی، اور جاؤ جا کے علماء سے پتہ کرو، کائنات میں پہلی تلقین ہے جو پیغمبر نے علی کی ماں کے لیے پڑھی۔ بسم اللہ، با مظفر شاہ جی، پیغمبر نے تلقین پڑھی۔ اب وہ فقرہ یاد ہے میرے موضوع کا، معیار، نبی کی قوت سماعت اور امتی کی قوت سماعت اور، نبی اور ہوتا ہے، امتی اور ہوتا ہے۔ اب پیغمبر نے باوتو کیشا جی جب تلقین پڑھنا شروع کی، اب آپ علی والے جانتے ہیں آپ کے مولا کے کئی القابات ہے، عین اللہ، وجہ اللہ، یاد اللہ، جنہیں یاد ہے تھوڑا سا میرے ساتھ بولنا، اوزن اللہ، شیر مردہ، شاہ مردہ، شیر یزدہ، علی کے کائنات میں کتنے القابات ہیں۔ اب جب قبر بند ہوئی، اللہ کے دو مقرب فرشتے جب قبر میں آئے اور سوال و جواب شروع ہوا،
اس وقت جب علی کی ماں فاطمہ بنت اسد ایک لحظہ رکی، اس وقت پیغمبر نے قبر پر پنجہ گاڑ کر اپنی اماں کو مخاطب کر کے کہا، اماں ابنوں کے، توجہ ہے جنیا فضل، اماں ابنوں کے، ابنوں کے، اماں آج لقب یاد نہ کرے، اماں بولیے میرا امام میرا بیٹا علی ہے، گھر جا کر نوکر کے فکر یاد رکھنا، جب قبر میں علی کی ماں کا علی کے بغیر گزارا نہیں، ہماری ماں کا گزارا کیسے ہوگا؟ جی او مولا تمہارے ہاتھوں کو سلامت رکھے، ایسا نہیں جتنا علی پسند ہے، دونوں ہاتھ بلند کر کے قوت ایمانی کے ساتھ مل کر نعرہ حیدری، مولا غازی تمہیں سلامت رکھے، یا علی کہنے والوں کو مولا سلامت رکھے، علی کی ماں کا علی کے بغیر گزارا نہیں، اب ماں بولیے میرا امام میرا بیٹا علی ہے۔ سامعین گرامی قدر، اب صحابہ ساتھ بیٹھے ہیں لیکن انہیں نہیں پتا کہ پیغمبر کس سے گفتگو کر رہے ہیں، غور ہے یعنی افزاد کا، بسم اللہ مولا آپ کو سلامت رکھے، پیغمبر کس سے گفتگو کر رہے ہیں؟ ابھی بھی کہتے ہو نبی ہم جیسا ہے، نبی اور ہوتا ہے امتی اور ہوتا ہے۔ آئیے دوسری دلیل اور تقریر اپنے آخری مراحل میں، دوسری دلیل، ایک نبی ہے بڑا سلطان نبی سلیمان پیغمبر، توجہ توجہ، سلیمان پیغمبر اپنے لشکر کے ساتھ جا رہے تھے، ادھر چنٹی نے اپنی چنٹیوں کو آواز دی، آواز دے کے کہتی ہے چنٹیوں جلدی کرو اپنی اپنی بلوں میں چلی جاؤ، کہیں تمہیں سلیمان اور سلیمان کا لشکر روند نہ ڈالے۔ بھائی کیا بات ہے آپ کے معیار کی، مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کو روند نہ ڈالے۔ اب پیغمبر اور لشکر ساتھ ہے، لیکن تاریخ نے لکھا پیغمبر نے سنا، لشکر نے نہیں سنا۔ جیے جیے مولا آپ کو سلامت رکھے، شاہ جی مظفر شاہ جی، صرف پیغمبر نے، نبی نے سنا، چونٹی کی آواز کو نبی نے سنا، نبی کے ساتھیوں نے نہیں سنا۔ آواز دی، اپنا ایک نمائندہ بھیجا کہا جاؤ اسے گرفتار کر کے لے آؤ، اور نمائندے کے بھی کیا کہنے، نبی اور نبی کے نائب کے بھی کیا کہنے۔ اس لیے میں ہر مجلس میں کہتا ہوں نبی کے علم کا نبی کے نائب کے علم سے پتا چلتا ہے، کہ جس کا نائب ایسا ہے صوبہ دار صاحب وہ نبی کیسا ہوگا۔ نمائندہ گیا شہد بازی، جا کر اسی چنٹی کو اٹھایا، جا کے چنٹیوں سے پوچھا نہیں کون سی چنٹی تھی، توجہ ہے یعنی افضاد، یعنی اسی چنٹی کو اٹھایا کہ جو بول رہی، اور چنٹی کے بھی کیا کہنے، اس کی دیانتداری کے بھی کیا کہنے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں تو نہیں تھی، توجہ ہے یعنی افضاد۔ لیجیے سامعین گرامی قدر، واقعہ بڑا لمبا ہے، وقت اتنا نہیں، میں نتیجہ دوں، چنٹی کو اٹھایا پیغمبر کی بارگاہ میں پیش کی، میرے نبی نے پیغمبر نے ہتھیلی پہ رکھا، آواز دے کے کہا تو مجھے ظالم سمجھتی ہے، تو میرے خلاف بغاوت کر رہی تھی کیوں؟ تو نے کہا کہ سلیمان پیغمبر کا لشکر تمہیں رون دے گا۔ آواز دے کے کہتی ہے بادشاہ جو ہوا، میری چنٹی ہیں، عبادت کا وقت تھا، عبادت سے غافل ہو رہی تھی، میں نے تیرے لشکر سے ڈرایا، غور ہے یعنی افزاد کا، تیرے لشکر سے ڈرایا۔ پیغمبر کی آواز ہے، اچھا اچھا یہ بتا تو افضل ہے یا میں، بھائی جاگنا اب ان فکروں پہ جاگنا، تو افضل ہے یا میں، ہاتھ باندھ کے کہتی ہے اگر جان کی امان پاؤں تو سچ بولوں، فرمایا سچ بول۔ آواز دے کے کہتی ہے اللہ کے نبی بتائیے آپ کے قدم کس چیز پر ہیں، فرمایا تخت پہ، فرمایا تخت، فرمایا ہوا میں۔ آواز دے کے کہتی ہے اللہ کے نبی آج پھر میں افضل ہوں، کیونکہ میرے قدم نبی پیغمبر کی ہتھیلی پر ہے،
سامعین گرامی قدر، آپ کو ساتھ ملا کر آپ کی طاقت سے پورے عالم اسلام کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، ہم علی کے نوکروں کو بھی 1400 سال سے ملت اسلامیہ سے اور ملت اسلامیہ کے مورخوں سے یہی شکوہ ہے، عقل کے جاہلو تمہیں سلیمان پیغمبر کی ہتھیلی پر چھوٹی سی چنٹی نظر آ گئی، محمد مصطفیٰ کے دوش پہ علی کیوں نہیں نظر آیا؟ نعرہ حیدر، جی ہے مولا آپ کو سلامت رکھے بار صاحب، ہمیں بھی یہی شکوہ ہے، چھوٹی سی چنٹی نظر آ گئی، اتنا بڑا علی نظر کیوں نہیں آیا؟ سامعین گرامی قدر، آؤ میں ایک اور میدان میں تمہیں لے چلوں اور تقریر تمام، وادی نمل، ابو ذر امیر کائنات کے ساتھ جا رہے مولا کے ساتھ، چنٹیاں چنٹیوں کا ایک لشکر ادھر سے آیا، ابو ذر نے آواز دے کے کہا پاک ہے وہ ذات جو ان چنٹیوں کی تعداد کو جانتی ہے، آخری فکریں جی توجہ سے سبات فرما، چنٹی نے کیا کہا پاک، چنٹیوں کو دیکھ کر ابو ذر نے کیا کہا، پاک ہے وہ ذات کہ جو ان کی تعداد کو جانتی ہے، اتنا کہنا تھا میرے مولا کی آواز آئی، ابو ذر اتنا تو علی بھی جانتا ہے، بھائی ہاتھ اٹھاؤ علی والے جو بیٹھے ہو، اے ابو ذر اتنا تو علی بھی جانتا ہے ان کی تعداد کتنی ہے، ابو ذر آواز دے کے کہتا ہے اچھا مولا آپ جانتے ہیں تعداد کتنی ہے، میرے مولا نے ارشاد فرمایا اے ابو ذر علی صرف تعداد نہیں یہ بھی جانتا ہے نار کتنی ہے مادہ کتنی ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے، حسین کی ماں آپ کے علم و معرفت میں اضافہ فرمائے، بات سامعین گرامی قدر، تقریر تمام ہو گئی، وہ علی جو کائنات کا مالک، جو کائنات کا وارث، اولاد کا مقدر دیکھو، بیٹے کو کفن نہیں ملا، بیٹی کو چادر نہیں ملی، جزاک اللہ اجرک من اللہ، مولا تمہیں سلامت رکھے، مجلس کا یہ تمام کرنے والوں کو مولا اجر عظیم عطا فرمائے، یہ دن قیامت کے دن ہے، یہ راتیں قیامت کی راتیں ہیں، یہ دن کسی ذاکر کے محتاج نہیں کہ ذاکر پڑے اور مومن روئے، نہیں، جس کے دل میں قبر حسین ہے، جس کی آنکھ میں حسین کا غم ہے، رونے والوں ان کے رونے کے لیے لفظ حسین ہی کافی ہے، اجرک من اللہ اجرک من اللہ، لفظ حسین کافی ہے، جب بھی رونے کو جی چاہے حسین ابن علی کو رویا کرو، حسین ابن علی شاہ جی فطرتن پیاسے تھے، فطرتن جیسے میری آقا زادی مسافر شام شریکت الحسین بی بی فطرتن پردہ دار تھی، عزاداروں رونے والوں تاریخ کے منوان فکرے پڑھتا ہوں، پیغمبر خدا اپنی بیٹی فاطمہ زہرا کے گھر تشریف لائے، بی بی بابا کو مخاطب کر کے کہتی ہے بابا عجیب بچہ ہے، جب میں وضو کے لیے پانی لیتی ہوں بابا بچے کے رونے کی آواز آتی ہے، رو کر کہتا ہے اماں آنا آتشان، اماں میں پیاسا ہوں، جزاک اللہ جزاک اللہ، مولا آپ کا پرسہ قبول فرمائے، حسین کی ماں پر راضی ہو جائے، اماں آنا آتشان، اماں میں پیاسا ہوں، بی بی کا دوسرا فکرہ سننا غیرت مند ہو، سر جی بی بی بابا کو مخاطب کر کے فرماتی ہے بابا عجیب بچہ ہے، کبھی کبھی اس کی آواز آتی ہے اماں آنا اور یادون، اماں میرا جسم لباس سے محروم ہے،
دو فکرے میں نے پڑھے ہیں جو گھر سے رونے کی نیت سے آئے ہو میری طرف دیکھنا اور بی بی کا فکرہ سننا اور فکرہ رونے والا ہوا تو شرم کر کے نہ رو رہا عزادارو بی بی نے تیسا فکرہ بابا کو مخاطب کر کے فرمایا بی بی فرماتی ہے بابا کبھی بچے کی آواز آتی ہے اماں آنا سوحکانون اماں میری پسلیاں ٹوٹ گئی ہے اماں میری کھڑیاں ٹوٹ گئی ہے رونے والوں یہ فکرہ سننا تھا اللہ کا نبی نے رونا شروع کیا شاہ جی رو کر نبی فرماتے ہیں زہرا نہ خود رو نہ بابا کو رولا بی بی فرماتی ہے بابا رونے والی کون سی بات ہے نبی فرماتے ہیں زہرا یہ تیرا وہ حسین ہے جسے کربلا کے میدان میں بے جرم و خطا پیاسا مار دیا جائے گا بی بی فرماتی ہے بابا مارنے والے کون ہوں گے اس وقت نبی نے فرمایا میری امت کے لوگ بی بی فرماتی ہے بابا پھر آپ اپنی امت سے سفارش کریں گے اس وقت نبی کی آواز آئی فاطمہ زہرا اس وقت تیرا بابا نہیں ہوگا بی بی فرماتی ہے بابا علی ہوں گے فرمایا علی بھی نہیں ہوں گے فرمایا بابا حسن ہوں گے فرمایا حسن بھی نہیں ہوں گے عزادار اس وقت ایک مرتبہ بی بی زہرا تڑپی آواز دے کے کہتی ہے بابا جب آپ نہیں ہوں گے علی نہیں ہوں گے حسن نہیں ہوں گے پھر تیری زہرا برقع شریعت کا پہن کر خود میدان میں نکل آئے گی آواز دے کے کہے گی نہ مارو میں نے چکیا پیس پیس پکے پالا ہے عزادار اس وقت نبی کی چیخیں بلند ہوئی آواز دے کے کہا فاطمہ زہرا تیری اپنی کیس اس وقت تو بھی نہیں ہوگی حالی اس کی بہنیں ہوں گے لیکن بہنیں مجبور ہوں گے ہاتھوں میں رسیاں ہوں گے بھائیہ کے لاش پہ کوئی رونے نہیں دے گا ہاں عزادران امام مظلوم آخری فکرہ سن لو مجلس تمام ہو رہی ہے 11 محرم کو بی بی زہرا نے بی بی زینب عالیہ نے اما فضا سے کہا اما فضا جا عمر سعد سے جا کے پوچھ گیا کیا ہم اپنے شہیدوں کو دفن کر لے اس وقت ایک مرتبہ بی بی فضا روتے ہوئے واپس پلٹی آواز دے کے کہتی ہے زینب وہ بے غیرت کہہ رہا ہے ہم حالی مسلمانوں کو دفن کرتے ہیں اس وقت بی بی کا منہ مدینہ کی طرف پھر گیا رو کے کہا ہائے نانا اب تو تیری امت کے لوگ تیرے حسین کو مسلمان بھی نہیں وسیعلم الذین ظالم وجم القلب السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا ابن امیر المومنین السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا نفیس النفوس السلام علیکم یا سلطان عرب والعجم یا علی موسیٰ رضا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان علمان علمان فتنة الزمان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا وارث القرآن السلام علیکم یا مظہر القرآن اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مہرجک وظہورک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد الہی تجھے صدقہ محمد وآل محمد کا واسطہ جعفری برادران کا یہ صفِ عزا بچھانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما الہی تجھے صدقہ محمد وآل محمد کا اس گھر کے جتنے مرحومین ہیں تجھے اس فرش عزا کے صدقے میں ان کے تمام کے درجات بلند فرما الہی اس فرش عزا پہ جتنے حاضرین ہیں جتنی ان کی حاجتیں ہیں سب کی حاجت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما الہی ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما
الہی ہم سب کو سیرت اہل بیت پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ الہی تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، اس گھر پہ رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ الہی تجھے صدقہ محمد و آل محمد کا ان کے دسترخوان کو وسیع فرما۔ الہی ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ان کی مشکلات کو آسان فرما۔ اس گھر کے رہنے والوں کو آپس میں اتفاق، اتحاد، محبت اور پیار سے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اس بستی پر رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ الہی تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، تجھے شہزادہ علی اصغر کا واسطہ، فیصل بھائی کو اولاد نرینہ عطا فرما، زندگی والی اولاد عطا فرما۔ الہی تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، حاسدین، منافقین اور ظالمین کے شر سے محفوظ فرما۔ ہماری مجالس کی حفاظت فرما، جلوس اعضاء کی حفاظت فرما۔ علماء اعلام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم دائم فرما۔ بارہویں آقا کا جل ظہور فرما۔ ان کے آنے سے پہلے سچا اور پکا شیعہ بننے کی توفیق عطا فرما۔ الہی تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، دشمنان اہل بیت کو نست و نابود فرما، دشمنان اعضاء کو نست و نابود فرما۔ الہی ہمارا خاتمہ بالخیر فرما۔ الہی ایک دفعہ پھر تیری بارگاہ میں عرض ہے، ہم سب کا آنا یہاں پر اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ الہی تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ جتنے دور سے مومنین آئے ہیں، سب کی حاجات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ فرش عزا کا بچھانا قبول فرما۔ ہمارے آنسوؤں، ہمارے نعروں، ہماری تقریر، مجلس، خرچ، اخراجات، کھانا، لنگر، سب کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ الہی تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ دعاؤں کی قبولیت کے لیے محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ ٹھیک ہے، لیکن تو اپنے بڑا کام کرا۔